अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आताना निअमतल इस्लाम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व हबीबिना व शफीइना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल अनाम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल इज़ाम इला यौमिल क़ियाम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ हज़रात नाज़रीन व हज़रात सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी चंद दिन पहले आप हजरात ने अपने शौक़ और जज्बे से जो सवालात भेजे थे, उन सवालात के कुछ हिस्सों के जवाबात आपके सामने आ गए हैं और उसमें बहुत सारे भाइयों को, जैसा कि उन्हें बताया, बड़ा फ़ायदा हुआ। बल्कि बहुत सारे ऐसे भाई जिन्होंने वो सवाल तो नहीं भेजे थे, लेकिन उन्हें सवाल भी सुना और जवाब भी जब सुना तो उनको ज़ाती तौर पर बहुत फ़ायदा हुआ और उन्होंने इसरार किया कि इसी तरह के सवालात आते रहने चाहिए और इसी तरह से जवाबात मिलते रहने चाहिए, तो हमारी मालूमात में इजाफा होगा, हमारी गलतफहमियाँ दूर होंगी और हमें बहुत कुछ समझने जानने का मौका मिलेगा और साथ में अमल करने का जज्बा उभरेगा। बहरहाल पिछली नशिस्त में, पिछली मजलिस में, क्योंकि तमाम सवालों के जवाबात नहीं आ पाए थे, तो जो हिस्सा आपके सामने आ गया है उसमें सवाल करने वालों ने भी और जवाब सुनने वालों ने भी ज़रूर फ़ायदा उठाया होगा। अब आप जिन भाइयों के सवालात बाकी हैं, आज हम उन सवालों को लेते हैं और उसके साथ ही पिछली मजलिस में कुछ सवालों को दोबारा लेना है और आखिर में इंशाल्लाह हम उन सवालों को फिर लेंगे और फिर उन पर जवाबात अर्ज करेंगे। हमारी किसी बहन ने सवाल भेजा है। वो ये कहती हैं कि मुझसे किसी गैर मुस्लिम खातून ने सवाल किया कि आप लोग मस्जिदों में जाकर के नमाज नहीं पढ़ते, न उठते बैठते हो, लेकिन खाने काबा के दौरान एक साथ होते हो, ऐसा क्यों है? मेरे ख्याल में ये सवाल नाक़िस है। हकीकत ये है, सूरत हाल ये है कि हम लोग मस्जिदों में जब जाते हैं तो मस्जिदों में कुछ नमाजें तो हम अलग अलग पढ़ते हैं और कुछ नमाजें एक साथ जमात के साथ पढ़ते हैं। जो नमाजें हम अलग अलग पढ़ते हैं उनको हम सुन्नत कहते हैं और जो जमात हम एक साथ पढ़ते हैं उसको हम फर्ज कहते हैं और जमात की नमाज पढ़ते हैं। मस्जिद में जब हम नमाज पढ़ते हैं तो एक ही सफ में खड़े हो जाते हैं और आगे एक इमाम होता है और वो इमाम हमको नमाज पढ़ाता है और जिस तरह से वो खड़ा होगा मुख्तदी भी खड़े होंगे, रुको करेगा मुख्तदी भी रुको करेंगे, तो मिल करके हम नमाज अदा करते हैं। इसके बाद जब हम खाने काबा जाते हैं तो वहां भी उसी तरह से नमाजें होती हैं। कुछ नमाजें अलग अलग होती हैं, कुछ नमाजें एक साथ होती हैं। अब तक खाने काबा के चारों तरफ जो चक्कर लगाया जाता है, उस चक्कर लगाने को तवाफ करना कहते हैं और इस तवाफ करने की बहुत ज्यादा फजीलत है। यानी अल्लाह ताला बहुत राजी होते हैं, बहुत खुश होते हैं इस तवाफ खाने काबा का राउंड लगाते हुए। ये खाने काबा का चक्कर करते हुए हम हर आदमी जो है वो इंडिविजुअल चक्कर करता है, हर एक अलग अलग होता है। अब अगर कोई ग्रुप मिल करके एक साथ तवाफ करने लगे, एक साथ राउंड लगाने लगे, तो उस सूरत में ये राउंड एक साथ ग्रुप का होता है, मगर इसके बावजूद हर आदमी इंडिविजुअल होता है। खाने काबा के चारों तरफ चक्कर करने को तवाफ कहते हैं। जब इंसान 7 राउंड लगाता है तो ये एक तवाफ बन जाता है, इसको हम एक तवाफ करना कहते हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खाने काबा पर रोजाना 120 रहमतें नाजिल होती हैं। 60 रहमतें उन इंसानों के लिए होती हैं जो तवाफ करते हैं, 40 रहमतें उन इंसानों के लिए होती हैं जो खाने काबा के दायरे में अंदर रह करके वहां नमाज पढ़ते हैं, और 20 रहमतें उन इंसानों को होती हैं जो सिर्फ खाने काबा को देखते रहें, यानी निगाह खाने काबा के ऊपर रखें। इस दुनिया में सिर्फ खाने काबा एक ऐसी बिल्डिंग है, एक ऐसी सादा इमारत है, एक सादा चौकोर एक कमरा है जिसको देखना भी इबादत है और इसको यहां से समझाया नहीं जा सकता। ये तो वो चीज है कि जब इंसान खाने काबा को देखता है तो आज तक कोई इंसान ऐसा नहीं है जो ये कह सके, जो कहे कि खाने काबा को देखते देखते मेरा जी भर गया, अब मेरा दिल नहीं चाहता खाने काबा को देखने में। नहीं, दुनिया में हर ईमान वाला जितना खाने काबा को देखता रहता है उतना उसके दिल में इसकी बाबर बढ़ती रहती है। ऐसा भी है कि लोग घंटों घंटों तो काबे शरीफ को देखते रहते हैं और उनके शौक में कोई कमी नहीं आती, उनका दिल नहीं भरता, उनका जी नहीं चुराता। दुनिया की अच्छी से अच्छी बिल्डिंग को देख करके हम उकता जाएंगे और थक जाएंगे। ताजमहल को कई मरतबा देखेंगे, उसके बाद जी नहीं चाहेगा देखने को, जबकि ताजमहल बहुत खूबसूरत बिल्डिंग है, उसमें तरह तरह के आर्च हैं और बुर्जियां बनी हुई हैं, मीनारें हैं, संगमरमर के पत्थर हैं, और इसके मुकाबले में खाने काबा एक चौकोर कमरा है, ऊपर से काला पर्दा पड़ा हुआ है और इसके अलावा उसमें न कोई खिड़कियां हैं,
ना उसमें बुर्जियां हैं, ना मीनारें हैं। यानी दिलचस्पी की किसी बिल्डिंग के अंदर, किसी कंस्ट्रक्शन के अंदर दिलचस्पी की जो चीज भी होती है उसमें कोई चीज नहीं है, लेकिन इसके बावजूद इंसान ईमान वाला मुसलसल देखता रहता है और उसका दिल नहीं भरता। साहब ने यह भी समझना चाहिए कि कभी कभी खाने काबा की कैफियत ये होती है कि उस पर रौब और जलाल तारी होता है और देखने वाला महसूस करता है एक खास किस्म का खौफ। और कभी कभी खाने काबा के अंदर एक ऐसी कैफियत होती है कि वो बहुत प्यारा लगता है और जी चाहता है कि अगर ये छोटा होता तो हम उसको गोद में बिठाते, बिल्कुल ऐसे जैसे किसी बच्चे को हम हमारे दिल में मोहब्बत के जज्बा भरते हैं और जी चाहता है उसको गले लगाए। तो खाने काबा कभी जलाल की हालत में होता है और कभी जमाल की हालत में होता है। बहरहाल जब हम खाने काबा में जाते हैं तो वहां उसी तरह से नमाज पढ़ते हैं जिस तरह से हम अपनी मस्जिदों में नमाज पढ़ते हैं, और जिस तरह से मस्जिदों में नमाज कभी अलग अलग होती है, कभी जमात के साथ होती है, खाने काबा में भी इसी तरह से अलग अलग भी नमाज होती है, जमात के साथ भी नमाज होती है। हमारी मस्जिदों की नमाज और खाने काबा की नमाज में कोई फर्क नहीं है। अलबत्ता खाने काबा के चारों तरफ जो चक्कर लगाते हैं वो इंडिविजुअल भी होता है और कभी जमात की शक्ल में होता है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें फर्क की कोई वजह नहीं है। उम्मीद है कि हमारी जिस बहन ने ये सवाल किया है वो अपनी उस गैर मुस्लिम खातून बहन को ये बात जब समझाएंगे तो हो सकता है उनकी बात समझ में आ जाए और एतराज खत्म हो जाए। इसके बाद अगर कोई सवाल करेगा ऐसा क्यों करते हैं, तो जवाब ये है कि हम हर इबादत उसी तरह से करेंगे जिस तरह से हमारे अल्लाह ने हमें हुक्म दिया। अल्लाह ने फरमाया नमाज इस तरह से पढ़ो, हम उसी तरह पढ़ेंगे। अल्लाह ने फरमाया रोजा इस तरह से रखो, हम उसी तरह से रखेंगे। अल्लाह ने फरमाया हज इस तरह से करो, उसी तरह से। अल्लाह और अल्लाह के नबी ने जो इबादत जिस तरह से हमें करने को बोला है, हमें उसी तरह से वो इबादत करनी है, तभी वो इबादत बनेगी। गोया हम हर अमल जो है वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और अल्लाह के नबी के बताए हुए तरीके के मुताबिक करते हैं, और अल्लाह ने जो हुक्म दिया वो अपने नबी के जरिए से करवा के दिखाया। तो बस अब अगर कोई सवाल करेगा आप लोग नमाज इस तरह क्यों पढ़ते हैं, जवाब आएगा अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है। अगर आप कोई सवाल करेगा आप लोग रोजा इस तरह क्यों रखते हैं, तो जवाब आएगा अल्लाह ने इसी तरह से रखने का हुक्म दिया। अगर कोई सवाल ये करता है कि आप लोग हज और तवाफ और उमरा इस तरह क्यों करते हैं, तो जवाब है कि जिस तरह अल्लाह ने हुक्म दिया उसी तरह से करेंगे। और इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसे है जैसे किसी बीमार से कहा जाए कि आप दवाई इस तरह क्यों खा रहे हैं, तो जवाब आएगा डॉक्टर ने इसी तरह से करने को कहा है। अगर कोई आदमी सवाल करेगा कि जनाब आप मकान इस तरह क्यों बना रहे हैं, तो जवाब आएगा इंजीनियर ने नक्शा यही दिया और यही तरीका का। तो गरज है कि किसी काम का माहिर जिस तरह से बताता है उसी तरह से। तो इबादत चूंकि अल्लाह ने लाजिम की है, इबादत अल्लाह ने लाजिम की है, तरीका भी अल्लाह ने और अल्लाह के नबी ने मुकर्रर किया है, हम ठीक उसी तरह से करेंगे। और ये हमारे इस्लाम की खूबी और खुसूसियत है कि इसमें हर चीज ओरिजिनल हालत में है, उसमें न कोई मिलावट हुई है न डुप्लीकेट कोई चीज है। अल्लाह ने जिस तरह से नमाज का हुक्म दिया, हर नबी ने उसी तरह से नमाजें पढ़ी, आखिरी नबी ने भी उसी तरह से नमाजें पढ़ी, आखिरी नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज सिखाई और वही नमाज होते होते हम तक पहुंची। हम उसी तरह से उस नमाज को पढ़ते हैं। हमें यकीन है हम जो कुछ भी कर रहे हैं ठीक ठीक अल्लाह के हुक्म के बराबर मुताबिक कर रहे हैं, उसमें कहीं कोई कमी ज्यादती न हुई है न हो सकती है। और अगर कोई आदमी आज उसमें कोई कमी ज्यादती करना चाहेगा तो उसको कभी कबूल नहीं किया जा सकता। बस जिस नमाज में जितनी रकातें हैं उतनी रकातें हम नमाज पढ़ेंगे, उसमें न कमी कर सकते हैं न ज्यादती कर सकते हैं। और रोजा जितने टाइम का उतना ही टाइम, ज़कात जिस तरह से देनी है उसी तरह से देनी है। हर अमल अल्लाह और अल्लाह की तरफ से मुतय्यन है। तो लिहाजा अगर कोई सवाल करता है आप लोग ऐसा क्यों करते हैं, जवाब आएगा हमारे अल्लाह ने हमको ये हुक्म दिया। कोई सवाल करेगा आप लोग ये काम इस तरह क्यों करते हैं, जवाब आएगा हमारे नबी ने ये काम इसी तरह से किया था इसलिए हम उसी तरह से करते हैं। और अल्लाह ताला शान फरमाते हैं लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे बेहतरीन रोल मॉडल और तुम्हारे बेहतरीन नमूना अगर है तो मेरा नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह है। उनसे ज्यादा आइडियल नमूना इस दुनिया में कोई नहीं है। इसलिए हम अपने अल्लाह को और अपने नबी को फॉलो करते हैं और उसी का नाम दीन इस्लाम है और फॉलो करने में ही कामयाबी है। अल्लाह ताला शान हो हमको इसी इस्लाम पर कायम व बाकी रखे। सवाल करने वाले साकिब अंजुम साहब हैं और ये अच्छा बात से सवाल करते हैं। कहते हैं जो इमाम नशा करता हो क्या उसकी इमामत दुरुस्त है, उसकी तनख्वाह लेना जायज है? तो जवाब उसका ये है, अवलम तो पहली बात यह है कि इमाम को हरगिज किसी नशे में मुब्तला नहीं होना चाहिए। फिर नशे की दो किस्में हैं, एक नशा है शराब का, एक नशा है चरस का, एक नशा है इसी तरह के इंजेक्शन का, वो तो बिल्कुल ही हराम है, उससे तो सख्ती के साथ परहेज करना चाहिए। वो सख्त तरीन जुर्म है और ऐसा शख्स हरगिज इमामत के काबिल नहीं है जो शराब या शराब जैसी चीजों की किसी नशे का शिकार हो। हरगिज ऐसे इंसान को इमाम नहीं बनाना चाहिए। और अगर किसी इमाम के अंदर ये कमी है तो उसको या तो अपनी कमी दुरुस्त करनी चाहिए और या फिर
वहां मस्जिद के इंतजामिया वालों की जिम्मेदारी है कि ऐसे शख्स को इमामत से अलग कर दें। और अगर नशे का मतलब है सिगरेट पीना, तंबाकू पीना, तो इस तरह के जो छोटे वाले नशे हैं इमाम के लिए मुनासिब हरगिज नहीं है कि इस तरह का नशा करता हो। ताहम अगर कोई इमाम इस तरह की गलती करता है और फिर नमाज पढ़ाता है तो उसके पीछे नमाज अदा हो जाती है, नमाज दुरुस्त हो जाती है। अगर उसके मुंह में बदबू भी आ रही है और उसी हाल में वो नमाज पढ़ा रहा है तो वह नमाज मकरूह हो जाती है, मगर नमाज अदा हो जाती है। यानी डिफेक्टेड नमाज, ऐसी नमाज जिसमें कमी रही मगर नमाज अदा हो जाती है। बाकी रहा तनख्वाह का मामला, तो इमाम चूंकि नमाज पढ़ा रहा है इसलिए उसकी तनख्वाह लेना उसको दुरुस्त है। अलबत्ता यह है कि उसके अंदर जो कमी है वो कमियां उसको दूर करनी चाहिए, और अगर इमाम कमी दूर कर रहा है तो ठीक, और अगर नहीं तो मस्जिद के इंतजामिया को हक है कहने का कि या तो ये अपनी कमी दूर कर दें और या फिर इमामत के मनसब से माजूल हो जाए। इन्हीं का दूसरा सवाल यह है, कहते हैं कि कश्मीर में बाहर से लोग लाए जाते हैं जो भीख मांगते हैं, वो अल्लाह का नाम लेकर के भीख मांगते हैं, लेकिन कारोबार करने के लिए उनके पीछे बहुत बड़ा माफिया है। कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुए हैं। क्या इन लोगों को पैसा देना दुरुस्त है या नहीं? क्योंकि हमने सुना है कि अल्लाह के नाम पर जो मांगे उसे दो, लेकिन अगर हम उनको दें तो वो मुस्तहिक नहीं होते हैं और मुस्तहिक तक पैसा पहुंचता भी नहीं है। इस पूरे मसले का जवाब यह है कि जिन भिखारियों ने भीख मांगना अपना पेशा बना लिया है, चाहे वो यहाँ के हों चाहे बाहर के हों, चाहे वो आपके घर में आते हों चाहे वो सड़कों पर मिलते हों, जिस शख्स ने भीख मांगना अपना पेशा बना लिया है और उसको जरूरत है या नहीं लेकिन बहरहाल वो अपने आपके सामने हाथ फैला रहा है, तो ऐसे शख्स को पैसा भीख देना नाजायज है। बस एक उसूल तो ज़हन में ये रख लिया जाए कि पेशावर भिखारियों को भीख देना नाजायज और मना है, चाहे वो अल्लाह का नाम लें, चाहे रसूल का नाम लें, चाहे आखिरत का नाम लें, चाहे आपके दीन का, चाहे जो भी अल्फाज वो बोलेंगे, क्योंकि उसका पेशा है, उसकी जरूरत नहीं है। इसलिए इस्लामी हुक्म यह है कि पेशावर भिखारियों को भीख हरगिज न दिया जाए। नंबर 2, हमें कैसे पता चलेगा कि मांगने वाला पेशावर भिखारी है या वाकई मुस्तहिक है? तो जवाब है कि अलामतों से, कराइन से साफ महसूस हो जाता है कि इनका ये पेशा है, ये जरूरत नहीं है। लेकिन जब ये यकीन हो कि ये पेशावर भिखारी है तो उसको देना जायज नहीं है। लेकिन अगर शक है, मुमकिन है जरूरतमंद है, मुमकिन है बेकारी पेशावर भी होगा, तो उस वक्त अगर आप देंगे ये जान करके हो सकता है ये जरूरतमंद होगा, पेशावर नहीं होगा, तो उस सूरत में अगर आप देंगे तो देने वाला गुनहगार नहीं होगा। अल्लाह के नाम पर मांगने वाला, हर कोई अल्लाह के नाम पर मांगता है, सिर्फ अल्लाह के नाम पर मांगने की बुनियाद पर उसको देना जरूरी नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि एक आदमी वाकई मजबूर मुस्तहिक है और वो अल्लाह का नाम लेकर मांग रहा है तो उसको देना दुरुस्त है और बहुत बेहतर है। और दूसरा आदमी जो है उसको हरगिज कोई जरूरत नहीं है, हरगिज कोई मजबूरी नहीं है, उसने पेशा बना लिया और पैसा जमा करते करते उसने बहुत बड़ा स्टॉक भी जमा कर लिया है। बल्कि बाज़ पेशावर भिखारी ऐसे हैं कि वो जमा करते करते लाखों जमा कर चुके होते हैं और फिर भी वो सड़कों पर आकर के भीख मांगेंगे और वो अल्लाह रसूल का नाम वास्ता देंगे। ऐसों को देना जायज नहीं होता। आमिर गुलजार साहब चुकूरा शुफियान से सवाल करते हैं, अगर कोई हादसा पेश आता है तो लोग उस शख्स की सेहतियाबी के लिए भेड़ या कोई दूसरा जानवर रखते हैं और कहते हैं जानवर को ज़बह करते हो, ज़बह करने के बाद फिर उसका गोश्त बस्ती वालों में बांटते हैं। क्या ऐसा करना दुरुस्त है या नहीं? ये बहुत अच्छा सवाल है और हमारे मुआशरे में बहुत सारे भाइयों का ये मसला सामने आता है, तो इसको अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए। जब इंसान ने किसी काम के होने न होने का ताल्लुक किसी इबादत के साथ जोड़ा, मसलन किसी ने कहा अगर ऑपरेशन कामयाब हो गया तो हम नमाज पढ़ेंगे, सदका करेंगे, जानवर ज़बह करेंगे, कुर्बानी देंगे, रोजा रखेंगे, उम्रा करेंगे, या मसलन अगर बच्चा इम्तिहान में पास हो गया, अगर फलान बीमार का टेस्ट सही आ गया, यानी किसी इबादत को किसी दूसरे काम पर डिपेंड कर दिया जाए, इसको कहते हैं नज़र। लिल्लाहि अलैया अन उज़हिया लौ काना हकदा, अल्लाह की तरफ से मुझ पर लाजिम है कि मैं कुर्बानी करूंगा अगर फलाना मामला हो गया। अल्लाह की तरफ मुझ पर लाजिम है कि मैं रोजा रखूंगा अगर मेरा फलाना मसला हल हो गया। अल्लाह की तरफ से मुझ पर लाजिम है मैं इतनी नमाजें पढ़ूंगा अगर फलाना काम हो गया। नजर मानना, ये नजर हर जमाने में रहा है और इस्लाम में भी नजर मानने की इजाजत है। कुरान करीम में है वलयूफू नुज़ूरहुम, जो नजरें तुमने मानी है नजरों को पूरा करो। नजर के माना जैसा कि मैंने अर्ज किया कि जब कोई इंसान ये कहता है या अल्लाह मैं आपकी इबादत का फलाना काम करूंगा, शर्त यह है कि फलाना मेरा मसला हल हो जाए। ये मसला कोई भी हो सकता है, माली मसला हो, सेहत का मसला, कामयाबी का मसला। तो मसलन फर्ज कीजिए किसी का पैसा कहीं फंसा हुआ है, पैसा मिलने की उम्मीद नहीं है, अब वो ये नहीं या अल्लाह अगर मेरा वो पैसा वसूल हो गया तो मैं ये करूंगा, या अल्लाह अगर फलाना गुमशुदा माल मुझे मिल गया तो मैं इतना सदका करूंगा, या अल्लाह अगर मैं सेहतियाब हो गया तो मैं इतना खैरात करूंगा, या अल्लाह अगर फलाना ऑपरेशन कामयाब हो गया तो मैं ये करूंगा।
फला आदमी का टेस्ट खराब आ रहा था, फिर दोबारा टेस्ट करने के लिए भेजा गया, तो कहते हैं या अल्लाह अगर टेस्ट नेगेटिव आ गया तो मैं ये करूंगा। तो जब वो मसला हल हो जाएगा उसके बाद फिर वो अमल करना जरूरी है। और अगर वो माल का मामला है, मसलन मैं जानवर ज़बह करूंगा, मैं इतना सदका करूंगा, तो फिर वो जानवर ज़बह करना जरूरी होगा। और ये जानवर जो ज़बह किया जाएगा उसमें से न खुद कुछ खा सकते हैं और न मालदारों को खिला सकते हैं, ये सिर्फ गरीबों को खिलाना होगा। नज़र का पैसा सिर्फ गरीबों को खिला सकते हैं, मालदारों को नहीं खिला सकते और न खुद खा सकते हैं। अगर नज़र का पैसे इसमें से खुद कुछ खाया, नज़र की ज़बह किए हुए जानवर में से खुद कुछ खाया या मालदार इंसान को खिलाया, तो उतना फिर दोबारा सदका करना पड़ेगा, नज़र मुकम्मल नहीं होगी। इसमें बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं कि नज़र मान ली, फिर जानवर ज़बह किया और महल्ले में तकसीम कर दिया, और महल्ले में बहुत सारे लोग मुस्तहिक होते हैं और बहुत सारे लोग मुस्तहिक नहीं होते हैं, तो नतीजा होता है कि इसमें गलती खा जाते हैं और हम उनको खिला रहे हैं, ये चीज उनको जायज ही नहीं थी। तो इसलिए नज़र का पैसा सिर्फ गरीबों को खिलाया जाए, नज़र का गोश्त सिर्फ गरीबों को दिया जाए, नज़र की चीज सिर्फ गरीब का हक है, जिसको ज़कात लगेगी उसी को ये चीज भी इस्तेमाल करने का हक होगा। मालदार इंसान को यह देना जायज भी नहीं, लेना भी जायज नहीं, इस्तेमाल करना भी जायज नहीं है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम ये अमल करते हैं शुक्राने में। मसलन ऑपरेशन कामयाब हो गया, अब हम खुशी में जानवर ज़बह कर रहे हैं। बच्चा इम्तिहान में पास हो गया, अब हम खुशी में जानवर ज़बह कर रहे हैं। मकान मुकम्मल हो गया, अब हम खुशी में जानवर ज़बह कर रहे हैं। दुकान की ओपनिंग की गई, दुकान स्टार्ट की गई, जानवर खुशी में ज़बह किया गया, मिठाई तकसीम कर रहे हैं। किसी काम के हो जाने के बाद जब आप कोई अमल करेंगे तो वो नजराना नहीं होगा, वो शुक्राने की दावत होगी। चाहे आप वो गोश्त के शक्ल में करें, मिठाई की शक्ल में करें, या चाय की शक्ल में करें, कच्चा गोश्त करें, पका करके करें, ये शुक्राना है। ये शुक्राना जायज है और हर एक को दे सकते हैं, हर एक को खिला सकते हैं। नजर अलग है और शुक्र अलग है। नजर में पहले बंदे का मसला हल होता है, फिर बंदा यहाँ से इबादत करता है, और शुक्राने में उसका मसला पहले हल होता है, फिर बंदा यहाँ से इबादत करता है। शुक्राने में हर एक को खिला सकते हैं, नजर और मन्नत में हर एक को नहीं खिला सकते। इन्होंने आगे सवाल भेजा कि अगर इंसान गुस्ल करे, वजू न करे, तो क्या उस गुस्ल पर हम नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? तो जवाब यह है कि ऐसा गुस्ल जिसमें वजू नहीं किया गया, जब गुस्ल किया गया तो गुस्ल के अंदर वो वजू भी हो गया, और लिहाजा अब उसको अलग से वजू करने की जरूरत नहीं है। गुस्ल के दौरान वजू के आज़ा भी धुल जाते हैं, लिहाजा इस गुस्ल को मुकम्मल माना जाए और इंसान पाक हो गया, और इस गुस्ल से वो नमाज़ें भी पढ़ सकता है, सब कुछ कर सकता है। मोहम्मद जाफर फतेहगंज श्रीनगर से सवाल करते हैं, ताजियत कमेटी बनाना कैसा है? अगर किसी पर जुल्म न होता हो तो बना सकते हैं या नहीं? जवाब यह है कि पहली बात, ताजियत कमेटी बनाने का शरीयत ने कोई हुक्म नहीं दिया। इस्लामी तारीख में ताजियत कमेटी बनाने की कहीं कोई रिवायत नहीं मिलती। आज भी मुस्लिम माशरे में, दुनिया में कहीं पर भी मुसलमान कोई ताजियत कमेटी नहीं बनाते। यहाँ कश्मीर में भी जब से इस्लाम है ताजियत कमेटियां कभी नहीं बनाई जाती थी। चंद सालों से ताजियत कमेटी बनाने का नया सिलसिला यहाँ कश्मीर में शुरू हुआ। अब सवाल यह है कि ताजियत कमेटी जब बनाई जाए तो उसमें यह बनाना जायज है या नाजायज है, दुरुस्त है या गलत है? तो जैसा कि मैंने तारीखी तौर पर अर्ज किया कि इसका कहीं कोई सबूत नहीं मिलता है। अब अगर ताजियती कमेटी बनाई जाए तो कभी तो ये ताजियती कमेटी बनाना सही हो जाता है और कभी उसमें गलत होता है। मसलन लोगों से इसरार के साथ पैसा जमा कराया जा रहा है, लोग देना नहीं चाहते, लेकिन धमकी दी जा रही है कि अगर आप ताबिज़ कमेटी के साथ ज्वाइन नहीं करेंगे तो हम आपको कमेटी से खारिज कर देंगे। महल्ले से इंसान मजबूर होकर के ताजियती कमेटी में अपने आप को शामिल मान लेता है, तो ये चीज करना जायज नहीं। फिर उसके बाद जो लोग चंदा जमा करते हैं तो उसके बाद मुर्द मैयत का कफन दफन जो है वो मैयत के घर वालों की जिम्मेदारी है। ताजियत कमेटी वाले अपने हाथ में ये ले लेते हैं और चंदे का कफन पहनाया जा रहा है, हालांकि ये सही नहीं है। जब कोई इंसान मरता है तो उसकी प्रॉपर्टी में से सबसे पहले उसे कफन दफन का इंतजाम करना है, और अगर प्रॉपर्टी उसके बाद ना हो तो उसके घर वालों की जिम्मेदारी कफन दफन का इंतजाम करेंगे। ताजियत कमेटी वाले अगर चंदे से उसका कफन दफन कर रहे हैं तो गोया हम अब उसके पैसे से उसको कफन भी नहीं दे रहे हैं, हम चंदे का पैसा लगा रहे हैं उसका कफन दफन के लिए, तो ये भी सही नहीं होगा। और उसके बाद फिर अगर ताजियत कमेटी वाले जो है वो उस आदमी के घर में खाने पीने का इंतजाम कर रहे हैं, ये सिर्फ घर वालों के लिए खाने पीने का इंतजाम अगर है उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर सारे महल्ले वालों के लिए दावत की जा रही है या इस तरह से ताजियत करने के लिए जो लोग आ रहे हैं वो वहीं डेरा जमा करके बैठते हैं और उनके लिए ताजियत कमेटी वाले बाकायदा अब वाजे को लाते हैं और बाकायदा जश्न की शक्ल बन जाती है और ऐसा लगता है जैसे कि दावत हो रही है और दावत का जैसा मौसम बन जाता है, माहौल बन जाता है, लगता ही नहीं यहाँ कोई मैयत हुई है। तो ताजियत कमेटियों का ये तरीका इस्लामी तारीख में कहीं नहीं पाया गया, नहीं दुरुस्त तरीका है। दरअसल इस्लाम ये कहता है कि जब किसी आदमी के घर में वफात हो जाए तो पड़ोसियों की जिम्मेदारी है कि घर वालों को भूखा न रहने दें और उनके लिए मामूल का खाना, रूटीन का खाना, न कि दावत,
न कि पुरतकल्लुफ खाने, न कि तब दावत नहीं करनी है, तो उनको भूखे नहीं रहने देना है। बस यही अमल है जो महल्ले वालों की जिम्मेदारी है, पड़ोसियों की जिम्मेदारी है। अब उसके लिए कमेटियां अगर बनाई जा रही हैं, उन कमेटियों में कहीं कहीं तो नाजायज शक्लें भी हो जाती हैं और कहीं कहीं जायज हुदूद के अंदर रहते हैं और उसके बाद फिर वो अमाल अंजाम दिए जाते हैं। खुलासा ये है कि अगर कहीं कमेटी ताज़ी कमेटी नहीं बनाई गई है तो वहां न बनाई जाए, और जहां ताज़ी कमेटी बन चुकी है वो ताज़ी कमेटी वाले पूरा अपना निज़ाम अमल लाहे अमल बताएं कि हम ये करते हैं, उसमें उनको बताया जाएगा कि ये चीज गैर शरई है, ये बंद कर दें, ये चीज शरअन दुरुस्त है, ये कर सकते हैं। इनमें से कौन कौन सी चीजें शरअन दुरुस्त हैं उनको करने की इजाजत दी जाएगी, और कौन कौन सी चीजें शरअन गलत हैं उनको मना कर दिया जाएगा। इस तरह से जब ताज़ियत कमेटी काम करेगी तो उनका काम करना सही होगा। सवाल किया जा रहा है, किसी मुसल्ले पर पांव की जानिब खाने काबा की शक्ल होती है, कुछ हजरात कहते हैं इन पर नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, ये बात किस हद तक दुरुस्त है। इसका जवाब ये है कि जिन जाय नमाजों पर खाने काबा की शक्लें बनाई जाती हैं उन जाय नमाजों का एहतराम हम पर लाजिम नहीं है, इसलिए कि खाने काबा का एहतराम हम पर लाजिम है। खाने काबा की शक्ल अगर किसी कपड़े में बनाई गई है उस कपड़े का एहतराम हम पर लाजिम नहीं है। एक बात तो ये। दूसरी बात यह है, सबसे बेहतर यह है कि ऐसा जायनमाज इस्तेमाल ही नहीं करना चाहिए जिस पर खाने काबा या मस्जिद नबी की बाकायदा शक्ल बनाई गई हो, गुंबद खजरा की या काबा शरीफ की। बेहतर यह है कि अगर ऐसा जायनमाज इस्तेमाल किया जाए जिसमें इस तरह की कोई शक्ल ना हो, सबसे अफजल वो है। और अगर इस तरह का जायनमाज आप इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें खाने काबा की शक्ल बनी हुई है या मस्जिद नबी की शक्ल बनी हुई है या किसी और मस्जिद की शक्लें बनी हुई हैं, तो उन शक्लों का एहतराम हम पर लाजिम नहीं है। उन पर अगर पाँव भी पड़ जाएगा तो गुनाह नहीं होगा, लेकिन इंसान ईमान वाला उसकी तबीयत आमादा नहीं होती है कि उस पर पाँव रखे जहां नीचे खाने काबा हो। यह असल में उसके ईमान के जरिए, उसकी ईमान के बुनियाद पर उभरने वाला एक अदब का जज्बा है। इस अदब के जज्बे की तहसीन होनी चाहिए। बहुत अच्छा जज्बा है ये कि हमारा जी नहीं चाहता है कि उस जगह में पाँव रखूं जहां नीचे काबे की तस्वीर बनी हुई है, और वाकतन काबे की मोहब्बत दिल में होनी चाहिए। इसलिए कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन तफला तुजाहल क़िबला जा यौम क़यामत व तफलहु बैन ऐनैहि, जो किबले की तरफ थूकेगा वो क़यामत के दिन इस हाल में आएगा कि वो थूक उसकी आंखों में डाला जाएगा। तो गोया हमारा दीन हमको ये सिखाता है कि जो शाइरुल्लाह है उनकी ताज़ीम की जानी चाहिए। शाइरुल्लाह में कुरान भी है, शाइरुल्लाह में काबा शरीफ है, शाइरुल्लाह में कुर्बानी के जानवर है। कुर्बानी के जानवर के दिल में एकदम अजमत आ जाती है। एक जानवर हमने रखा है कुर्बानी के लिए नहीं रखा है और कोई अजमत नहीं है। जो ही हम इरादा करते हैं ये जानवर हम कुर्बान करेंगे तो अचानक उसके जानवर के दिल में मोहब्बत आ जाती है। अब ये कुर्बानी का जानवर है, अब उसको सताएंगे नहीं, ज्यादा खिलाएंगे, ज्यादा पिलाएंगे, साफ सुथरा रखेंगे, क्योंकि ये अल्लाह के नाम पर ज़बह होने वाला जानवर है। बहरहाल जिस मुसल्ले पर काबे की शक्ल बनी हुई है, अदब के तकाजे की बुनियाद पर अगर उस पर कोई पाँव न रखे तो बहुत अच्छी बात है, और अगर पाँव रखा पड़ गया उस पर तो ये नहीं कहा जाएगा कि बेअदबी हुई है, और नमाज जो पढ़ी जा रही है नमाज बिल्कुल अदा हो जाती है। मोहम्मद अरसलान श्रीनगर से सवाल करते हैं कि हमारे इलाके में ये बात आम हो गई है कि गैर शादीशुदा शख्स इमामत नहीं कर सकता। तो उसका जवाब यह है कि इमामत करने के लिए शादीशुदा होना शरीयत में कोई शर्त नहीं है। शरीयत में शर्त है बाकिरदार होना, पाक दामन होना, सालेह होना, मुत्तकी होना, चाहे इंसान शादीशुदा हो और चाहे गैर शादीशुदा हो। अगर कोई इंसान गैर शादीशुदा है और बहुत पाक दामन और सालेह जवान है उसकी इमामत दुरुस्त, और अगर कोई इंसान शादीशुदा है मगर किसी गुनाह कबीरा में मुब्तला है, बेपर्दगी में मुब्तला है, या ऐसा कोई गुनाह कर रहा है जिसकी वजह से इमामत मकरूह हो जाती है, तो उसकी इमामत मकरूह हो जाएगी। तो खुलासा यह है कि इमामत के लिए शादीशुदा होने की कोई शर्त इस्लाम में नहीं है, न हदीसों में है न फिक़ह की किताबों में है। इनका दूसरा सवाल यह है कि पैंट या ट्राउजर लगाकर नीचे से फोल्ड करके नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं। तो जवाब यह है कि टखनों से नीचे कोई भी कपड़ा, चाहे कुर्ता हो, चाहे पाजामा हो, चाहे तहबंद हो, चाहे पैंट हो, चाहे ट्राउजर हो, चाहे तोप हो, कोई जो लंबा कुर्ता होता है, हर कपड़ा टखनों से नीचे लटकाना इस्लाम में दुरुस्त नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने साफ साफ अहादीस में इसकी मुमानत फरमाई है। लिहाजा टखनों से नीचे कोई कपड़ा नहीं होना चाहिए, ये इस्लाम का फैसला है। अब अगर किसी का कपड़ा टांगों से टखनों से नीचे है, चाहे जो भी कपड़ा हो, उसको फोल्ड करना जायज नहीं बल्कि जरूरी है, ताकि कम से कम नमाज के दौरान आपका कपड़ा टखनों से नीचे न हो। लिहाजा पैंट को फोल्ड किया जाए, ट्राउजर को फोल्ड किया जाए, या इसी तरह से पाजामे को मोड़ दिया जाए, बिल्कुल दुरुस्त है। और जो भाई ये समझते हैं कि मोड़ना गलत है, उन भाइयों की सोच, उनका फैसला सही नहीं है।
अगला सवाल इनका है कि क्या मस्जिद के मीनारों में इत्काफ होता है या नहीं। तो जवाब यह है कि मीनारे, अगर मीनारा मस्जिद के अंदर है, हुदूद मस्जिद के अंदर है, तो उस मीनारे के अंदर इत्काफ दुरुस्त होगा क्योंकि वो मस्जिद का हिस्सा है। और अगर मीनारा मस्जिद के हुदूद से बाहर है तो उसमें इत्काफ करना सही नहीं है। साहिल साहब लंगेट करारगोंड से सवाल करते हैं। वो कहते हैं कि मैंने इरादा किया था कि जब मैं मकान का बुनियाद रखूंगा तो मैं अपनी माँ के हाथों से डालना चाहता हूँ, लेकिन मेरी वालदा फौत हो गई है। अब मेरी रहनुमाई करें कि इनके हाथों से बुनियाद डालूं। तो जवाब उसका ये है कि आप अपने माहौल में देखें, वहां जो नेक से नेक आदमी होगा, और अगर वो अपने खानदान का आदमी होगा, मसलन आपके वालिद हो, आपके चचा हो, आपके मामू हो, या और कोई इस तरह का रिश्तेदार हो, नेक हो, उससे संगे बुनियाद रखें और संगे बुनियाद रखवाएं, या मस्जिद के जो इमाम साहब होंगे उनसे पहली ईंट रखवाएं। इस तरह से आपका शौक पूरा हो जाएगा। अलबत्ता वालदा के लिए इस सारे सवाब जरूर करें। क्या इंसान इशा की नमाज के बाद कोई नमाज पढ़ सकता है, यानी नफिल या कज़ा। तो जवाब यह है कि इशा की नमाज के बाद कज़ा नमाज पढ़ने की बिल्कुल इजाजत है। नफिल नमाज पढ़ना भी जायज है, मना नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि वित्र की नमाज को रात की आखिरी नमाज बनाओ। अब जिस इंसान को नमाजें बहुत सारी पढ़नी है, उसको चाहिए कि सारी नमाजें पढ़ने के बाद आखिर में वित्र की नमाज पढ़े। लेकिन अगर किसी इंसान ने नमाज पढ़ ली, इशा फर्ज भी पढ़ लिए, सुन्नत भी पढ़ ली, वित्र भी पढ़ लिए, अब उसे ख्याल आया कि मैं फलानी कज़ा नमाज पढ़ूंगा, तो इसके लिए मुमानत नहीं है, वो कज़ा नमाज पढ़ सकता है। खुद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम वित्रों के बाद 2 रकात नमाज कभी बैठकर पढ़ते थे, कभी खड़े होकर पढ़ते थे, और उसका हदीसों में सबूत मौजूद है। लिहाजा अगर कोई आदमी ये समझता है कि वित्रों के बाद कोई नमाज पढ़ना मना है, तो उसका समझना सही नहीं है। जनाब मुनीब अहमद साहब, हाँ नहीं, एक सवाल इनका और है। कहते हैं अगर जमा के नमाज में पहली रकात छूट जाए तो फिर आखिरी रकात में समा पढ़नी है या नहीं। जवाब है कि हाँ, किसी इंसान की 1 रकात या 2 रकात छूट जाए तो जब इमाम सलाम फेरेगा, ये इंसान खड़ा हो जाएगा, छूटी हुई रकात को जब पढ़ेगा तो उसको पहली रकात के शुरू में सना यानी सुभानक अल्लाहुम्मा जरूर पढ़ना चाहिए। मुनीब अहमद पटन से सवाल करते हैं, क्या बैतुल माल के पैसों से बस्ती का कोई काम कर सकते हैं, मसलन पानी के पाइप लगाना या बिजली ट्रांसफार्मर वगैरह। तो जवाब यह है कि बैतुल माल में जो पैसा है, जो ज़कात का पैसा है, सदकात का पैसा है, सदका फित्र का पैसा है, कुर्बानी की खालों का पैसा है, ये वाला पैसा न पाइपलाइन के सही करने में इस्तेमाल करना जायज है, न बिजली ट्रांसफार्मर को ठीक करने में इस्तेमाल करना जायज है, न सड़क को ठीक करने में ये पैसा इस्तेमाल करना जायज है। हाँ, बैतुल माल के में अगर इमदाद का पैसा आया हुआ है, तो इमदाद का पैसा इस जगह खर्च कर सकते हैं। अब अगर किसी बैतुल माल वाले के सामने सवाल आया कि हमारे महल्ले में ट्रांसफार्मर खराब हो गया है और हमारे पास वो वाला पैसा नहीं है जिससे हम ट्रांसफार्मर ठीक करें, तो उनको चाहिए बैतुल माल वालों को कि महल्ले के अंदर चंदा करें और तमाम महल्ले वालों से कहें देखो हमको अपने महल्ले का ट्रांसफार्मर ठीक करना है, या पाइपलाइन जो है बिजली की पाइपलाइन या पानी की पाइपलाइन ठीक करनी है, उसके लिए अलग से मुस्तकिल चंदा करें और वो पानी की पाइपलाइन ठीक कराएं या बिजली का ट्रांसफार्मर ठीक कराएं। लेकिन बैतुल माल में जो पैसा आया हुआ है ज़कात और वो वाला पैसा इस पर खर्च नहीं कर सकते। अगला सवाल इनका है, अस्पताल में इमरजेंसी ड्यूटी की वजह से नमाज जुमा नमाज ईद अदा ना हो सके तो क्या करें। तो जवाब इसका है कि अवलन तो कोशिश करनी चाहिए कि नमाजों के लिए इस तरह से सेटिंग करें कि नमाज जुमा अदा हो जाए। मसलन अस्पताल में ड्यूटी है, अब अगर कोई दूसरा मुलाजिम भी हो या घर वाले हो, उनसे कहा जाए कि देखो हमारे यहाँ दाएं बाएं में नमाज जुमा फला मस्जिद में 1:30 बजे है, फला दूसरी मस्जिद में 1-2 बजे है, एक मस्जिद में आप नमाज पढ़ करके आए तब तक मैं ड्यूटी दूंगा, और उसके बाद जब आप नमाज पढ़ के वापस आएंगे तो मैं चला जाऊंगा ताकि दूसरी मस्जिद में नमाज पढ़ सकूं। अगर इस तरह से करेंगे तो नमाज जुमा नहीं छूटेगी। लेकिन अगर खुदा न खास्ता नमाज जुमा नहीं पढ़ी जा सकी तो ड्यूटी की वजह से या बीमारी की वजह से अगर नमाज जुमा छूट गई तो उसको बाद में जोहर की नमाज अदा करनी होगी, और ड्यूटी की वजह से या बीमारी की वजह से अगर नमाज ईद नहीं पढ़ी जा सकी तो बाद में अपने घर के अंदर वो 4 रकात नमाज अदा करेगा। बस यही आखिरी हल है। इनका एक सवाल यह है कि 4 रकात वाली नमाज में अगर गलती से पहली या तीसरी रकात में कायदे के लिए बैठ गए तो नमाज का हुक्म क्या होगा। तो जवाब यह है, अगर पहली या तीसरी रकात में कायदे के लिए बैठ गए और इतनी देर बैठे रहे जितनी देर में 3 मरतबा सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ सकते हैं, तो फिर इस आदमी पर सजदे सौ लाजिम हो जाएगा और आखिर में सजदे सौ करना होगा। अबू इलियास बारामूला से सवाल करते हैं, लफ्ज तलाक के अलावा किन अल्फाज के कहने से निकाह टूट जाता है। तो जवाब उसका यह है कि रिश्ता खत्म होता है लफ्ज तलाक से। तलाक के अलावा बहुत सारे अल्फाज हैं जिन अल्फाज के बोलने से रिश्ता खत्म हो जाता है, लेकिन उन तमाम अल्फाज के लिए शर्त यह है कि नियत पाई जाए। मसलन अगर किसी शख्स ने अपनी बीवी से लड़ते हुए कहा दफा हो जाओ, मेरा तुमसे अब कोई ताल्लुक नहीं, और नियत तलाक की है तो तलाक पड़ जाएगी। इसी तरह से अगर बीवी ने अपने शौहर से कहा कि तुम मुझे छोड़ क्यों नहीं देते,
مجھے آزاد کیوں نہیں کر دیتے؟ شوہر نے جواب میں کہا جاؤ میں نے تمہیں چھوڑ دیا، یا جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا، تو اس سے بھی طلاق پڑ جائے گی۔ اسی طرح سے اگر بیوی نے کہا کاش میری قسمت ہوتی، میں اس گھر سے نکل جاتی اور میں اس جہنم سے آزاد ہو جاتی، شوہر نے جواب میں کہا اگر میرا گھر تمہارے لیے جہنم ہی ہے، جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا، تو اس کے نتیجے میں طلاق ہو جاتی ہے۔ دراصل جب کسی انسان نے لفظ طلاق کے علاوہ کوئی دوسرا لفظ استعمال کیا ہو، لڑائی میں، جھگڑے میں یا نیت پائی گئی، تو اس کو فوراً کسی مفتی سے مل کر کے کہنا چاہیے کہ ہمارے گھر میں معاملہ یہ پیش آیا، لڑائی اس طرح سے ہوئی، بیوی نے یہ جملے بولے، میں نے جواب میں یہ جملے بولے ہیں، اب بتائیے ہمارا نکاح باقی ہے یا ٹوٹ چکا ہے؟ کبھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے، کبھی باقی ہوتا ہے۔ ضابطے کے طور پر اتنی بات سمجھ لیں کہ لفظ طلاق کے علاوہ باقی جو بھی لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، عام طور پر ان لفظوں کو کہا جاتا ہے طلاق کنائی، اور طلاق کنائی سے طلاق پڑتی ہے تب یا تو نیت ہو طلاق دینے کی، مثلا طلاق دینے کی نیت کرتے ہوئے ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا دفع ہو جاؤ یہاں سے، یا میکے چلے جاؤ، یا آج کے بعد تم مجھ سے پردہ کر لو، میرا تم سے اب کا آج کے بعد کوئی تعلق نہیں ہے، تم اپنا چہرہ بھی مجھے مت دکھایا کرو، میں تمہارے لیے آج کے بعد اجنبی بن گیا۔ طلاق کی نیت سے اگر یہ الفاظ بولے گئے ہیں تو طلاق پڑ گئی۔ اور اگر طلاق کی نیت تو نہیں تھی لیکن بیوی نے طلاق کا مطالبہ کیا، اور طلاق کا مطالبہ کرتے ہوئے یہی الفاظ جواب میں ہم نے بول دیے، تو اس سے بھی طلاق پڑ جاتی ہے۔ اس کو کہتے ہیں یا تو نیت طلاق ہو، دلالت حال، یا تو دلالت حال ہوگی یا نیت طلاق ہوگی۔ دلالت حال کا مطلب ہوتا ہے مذاکرہ طلاق۔ تو بہرحال خلاصہ یہ ہے، لفظ طلاق کے علاوہ بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جن سے نکاح ختم ہو جاتا ہے، رشتہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی سے لڑتے ہوئے یا کسی بات پر ناراض ہو کر کے کہا آج کے بعد میرا تمہارا بستر الگ، اور اس کے بعد اس نے بستر الگ کر لیا، اور اس کہنے کے بعد 4 مہینے گزر گئے، تو جو ہی 4 مہینے گزر جائیں گے یہ نکاح خود بخود ختم ہو جائے گا۔ اگر اس شخص نے یہ کہا کہ آج کے بعد میں 1 مہینہ، 2 مہینہ، 3 مہینے، 4 مہینے سے کم اتنے عرصے تک میں تم سے کوئی تعلق نہیں رکھوں گا، میں تم سے الگ رہوں گا، پھر یہ ٹائم اگر اس نے پورا کر لیا تو طلاق بھی نہیں پڑے گی اور قسم بھی نہیں ٹوٹے گی۔ لیکن اگر اس نے یہ ٹائم پورا نہیں کیا اور اس سے پہلے اگر بیوی سے ملاقات کر لی تو اس کو کہتے ہیں کہ صاحب آپ نے قسم کی خلاف ورزی کی ہے، آپ کی قسم ٹوٹ گئی، اب آپ کو کفارہ دینا پڑے گا۔ اور اگر کسی شخص نے اسی حال میں 4 مہینے پورے کر دیے تو جو ہی 4 مہینے پورے ہو جائیں گے خود بخود طلاق پڑ جاتی ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں للذین یولون من نسائہم تربص 4 اشہر فإن فاؤوا فإن اللہ غفور رحیم وإن عزموا الطلاق فإن اللہ سمیع علیم۔ جب کوئی انسان اپنی بیوی سے ترک تعلق کی نیت کر لے اور 4 مہینے گزر جائیں اور 4 مہینے تک اس نے تعلق نہیں جوڑا تو یہ خود بخود طلاق پڑ جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں طلاق بائن، اور یہ طلاق بائن کے بعد پھر ان کو دوبارہ نکاح کرنا ہوگا۔ اسی طرح سے لفظ خلا سے بھی نکاح ختم ہو جاتا ہے کہ جب شوہر نے کہا بیوی نے کہا تم مجھ سے خلا کر لو، شوہر نے کہا ہاں میں نے تم سے خلا کر لیا، اس سے بھی طلاق پڑ جاتی ہے اور یہ طلاق بائن ہوتی ہے۔ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی سے کہا تم میری ماں کے برابر، تم میری بہن کے برابر، جیسے کشمیری زبان میں لوگ بولتے ہیں سشک میں باج برابر، سشک میں بین برابر، یا اردو والے کہیں گے آج کے بعد تم میرے لیے ایسے ہو جیسے میری امی، یا کوئی آج کے بعد میں تم کو ایسے دیکھوں گا جیسے میں اپنی بیٹی کو دیکھتا ہوں، تمہاری پیٹھ میرے لیے ایسی ہے جیسے میری بہن یا میری بیٹی کی۔ یعنی جو عورتیں مرد کے لیے حرام ہیں ان عورتوں کے ساتھ اگر اپنی بیوی کو تشبیہ دے دی تو اس کو زہار کہتے ہیں۔ اس زہار کے لفظ سے کبھی طلاق پڑ جاتی ہے اگر طلاق کی نیت ہوگی، اور کبھی یہ زہار بن جائے گا، طلاق نہیں ہوگی لیکن نکاح برقرار رہے گا۔ اس صورت میں شوہر کو پہلے کفارہ ادا کرنا ہوگا، اور وہ کفارہ ہے 2 مہینے مسلسل روزے رکھنے ہوں گے، اس کے بعد پھر اپنی بیوی کو چھو سکتا ہے، اور جب تک 2 مہینے مسلسل روزہ نہیں رکھے گا تو اپنی بیوی کو ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ اور اگر کوئی 2 مہینے مسلسل روزہ نہیں رکھ سکتا تو پھر 60 آدمیوں کو کھانا کھلانا ہوگا، اس کے بعد وہ اپنی بیوی کو ہاتھ لگا سکتا ہے۔ بہرحال میاں بیوی کا رشتہ ختم ہونے کی شکلیں، نمبر 1 طلاق، پھر طلاق جو ہے یا تو واضح لفظ طلاق ہوگا اس سے بھی طلاق پڑتی ہے، یا لفظ طلاق کے علاوہ دوسرے الفاظ ہوں گے جیسے میں نے چھوڑ دیا، میں نے آزاد کر دیا، تم آج کے بعد مجھ سے پردہ کر لو، تم جدا ہو جاؤ، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، تم آج کے بعد اکیلی ہو، تم میکے چلی جاؤ، تم یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ اس طرح کے الفاظ کنائی ہیں، ان سے بھی طلاق پڑ جاتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ یا تو طلاق کی نیت ہونی چاہیے اور یا پھر طلاق کا مطالبہ ہونا چاہیے، مذاکرہ طلاق جسے کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ لفظ خلا سے بھی طلاق پڑتی ہے۔ لفظ میں تم سے تعلقات آج کے بعد نہیں جوڑوں گا، میں تم کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا، اس کو ایلا کہتے ہیں۔ 4 مہینے تک اگر یہ صورتحال باقی رہے تو اس سے بھی طلاق پڑ جاتی ہے۔ طلاق کے رشتہ ختم ہونے کی یہ چند شکلیں ہیں، اور اس سلسلے میں ہر میاں بیوی کو بہت محتاط رہنا چاہیے۔ اور چونکہ گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہی ہیں،
तकरीबन कोई भी मियाँ बीवी ऐसे नहीं होंगे जिनको जिंदगी में कभी न कभी तलक कलामी तेज कलामी न हो। तो जब भी कोई लफ्ज बोला जाए तो किसी जानने वाले माहिर मुफ्ती से जरूर मिल करके ये कहना चाहिए कि हमने ये अल्फाज बोले हैं, हमें बताया जाए कि हमारा निकाह खत्म हो चुका है या बाकी है, और अगर खत्म हो गया है तो आगे हमें क्या क्या करना होगा। ईद के दिन मसाजिद के इंतजामिया मौलवी साहब के लिए ईदी जमा करते हैं और बाद में आधी ईदी देते हैं। इसका जवाब यह है, इमाम साहब के लिए, मौलवी साहब के लिए, खतीब के लिए जब पैसा जमा किया जा रहा है, अगर ये कहा जा रहा है इमाम साहब के लिए पैसा दे दो और देने वालों ने इसी नाम से पैसा दिया, तो ये सारा पैसा इमाम साहब को देना जरूरी है। उसमें से कुछ देना, कुछ अपने पास रखना सही नहीं है। ये इंतजामिया वालों की गलती है। हारिस रहमान गांधरबल से सवाल करते हैं कि हमारे गाय का बछड़ा हुआ था जो हमने कुर्बानी के लिए रखा था, लेकिन वह अभी कुर्बानी की उम्र को नहीं पहुंचा था। हमारी अम्मी की अपनी तबीयत खराब हो गई, वो हमें बेचना पड़ा। अब जो रकम वसूल हुई है, क्या हम उसमें मजीद इजाफा करके उसको कुर्बानी के लिए नया बैल खरीद सकते हैं? जवाब है कि बिल्कुल खरीद सकते हैं। आपने बछड़े के कुर्बानी करने की नियत की थी, बाद में मजबूर होकर के अगर आपने उस बछड़े को बेचा और वो पैसा अपनी अम्मी के इलाज मुआवजे में खर्च किया, आपकी जिम्मे कुर्बानी बाकी नहीं रही। लेकिन अगर आप माली एतबार से इतने गुंजाइश रखते हैं कि ईद के दिन आप पर कुर्बानी लाजिम हो जाए, तो आपको लाजिमन कुर्बानी करनी होगी। इसलिए नहीं कि आपने बछड़ा कुर्बानी के लिए रखा था, बल्कि इसलिए कि आप पर कुर्बानी वाजिब है, चाहे बछड़ा था या नहीं था, अब कुर्बानी अब। और अगर आप माली एतबार से इतने नहीं है तो फिर आपके जिम्मे कुर्बानी नहीं है। करना चाहेंगे तो अपने इरादे से कर सकते हैं, नहीं करेंगे तो कोई गुनाह भी नहीं होगा। अगला सवाल आपका है, जब तक कुर्बानी का वक्त आएगा क्या हम वो रकम खर्च कर सकते हैं? जवाब है कि हाँ, वो रकम आप खर्च कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो रकम मौजूद भी रख सकते हैं। दोनों इजाजतें हैं। शफीक रियाज साहब पहलगाम से सवाल करते हैं, कहते हैं मुफ्ती साहब, मशरूबात यानी कोल्ड ड्रिंक्स पीना कैसा है? क्या इसकी पीने में तकवा में कोई फर्क पड़ता है? कुछ लोग कहते हैं कि कोल्ड ड्रिंक पीने से तकवा में कमी होती है। जवाब है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोल्ड ड्रिंक पीने से तकवा में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सवाल यह है कि कोल्ड ड्रिंक्स में क्या चीज है। अगर कोल्ड ड्रिंक्स में वो चीजें हैं जो बिल्कुल जायज हैं, जैसे जूस, जैसे शरबत, जैसे बादाम का शरबत, जैसे दूध का शरबत, या इसी तरह से कोई और शरबत जो जायज और हलाल है, उसमें कोई नाजायज चीज नहीं है, उसके पीने में कोई मुज़ाकरा नहीं है, तक़वा के बिल्कुल कोई खिलाफ नहीं है। सारे आलम में चीजें पी जा रही हैं। वो हजरात जो तक़वा के ऊंचे मकाम पर हैं वो भी कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं और सारी दुनिया में पीते हैं। अलबत्ता अगर किसी कोल्ड ड्रिंक में अल्कोहल बहुत ज्यादा मिकदार में हो और उस अल्कोहल को मिलाया गया और उसकी वजह से नशा भी कुछ ना कुछ चढ़ता हो, तो ऐसा कोल्ड ड्रिंक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें अल्कोहल मिला हुआ है और उसका मुतबादिल मौजूद है। तो अल्कोहल मिला हुआ कोल्ड ड्रिंक नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। वो तो मना है, वो तक़वा के खिलाफ नहीं है, वो सही से ही मना है। बिल्कुल ऐसे जैसे कि टॉनिक जिसमें अल्कोहल मिला हुआ हो, उस टॉनिक को इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं है। अगर इंसान कोई कमजोर है तो कमजोरी को दूर करने के लिए वो ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करे, दूध घी इस्तेमाल करे, ताकत की दूसरी चीजें इस्तेमाल करे, मगर वो वाला टॉनिक इस्तेमाल न करे जिसमें अल्कोहल मिला हुआ है। ठीक इसी तरह से जिस कोल्ड ड्रिंक के अंदर अल्कोहल मिला हुआ हो, वो कोल्ड ड्रिंक इस्तेमाल नहीं करना है, और जिसके अंदर ऐसी कोई नाजायज चीज नहीं है उसके इस्तेमाल करने में कोई मजाका नहीं है। इस तरह के कोल्ड ड्रिंक्स तो सारी दुनिया में, हत्ता कि काबा शरीफ के अंदर भी इस्तेमाल होते हैं। मोहम्मद हारिस साहब श्रीनगर से सवाल करते हैं, क्या मोबाइल पर कुरान पढ़ने की इजाजत है? अगर हाँ तो फिर बताइए कि अगर वो वही मोबाइल लेकर बंदा बाथरूम या पेशाब करने के लिए चला जाता है उस पर क्या हुक्म है? जवाब उसका यह है कि मोबाइल के अंदर जो कुरान फीड होता है वो ऐसा ही है जैसे इंसान के दिमाग में कुरान फीड है। हम में से हर शख्स को सूरह फातिहा याद है, वो दिमाग में है। जैसे हमारे दिमाग में सूरह फातिहा और सूरतें और जो हाफिज होते हैं उनका पूरा कुरान जैसे दिमाग में है, इसी तरह से मोबाइल के अंदर कुरान फीड है। तो हम अपने इस दिमाग को लेकर जैसे बाथरूम जाते हैं उसमें कोई एतराज नहीं, इसी तरह से इस मोबाइल को लेकर हम बाथरूम जा सकते हैं, उसमें कोई एतराज की बात नहीं है। ये नहीं कहा जाएगा कि आप कुरान बाथरूम लेकर गए, ये कहा जाएगा कि आप मोबाइल लेकर के बाथरूम चले गए। उस मोबाइल के हजारों फंक्शनों में से एक कुरान में भी है। बहरहाल मोबाइल में कुरान रखना जायज, उस मोबाइल को स्विच ऑफ करके या स्विच ऑन करके बाथरूम जाना भी जायज, उस मोबाइल पर कुरान करीम पढ़ने की भी इजाजत है। और सारी दुनिया में कुरान पढ़ा जा रहा है और नेक से नेक और बड़े से बड़े अहले इल्म मोबाइल पर कुरान करीम की तिलावत करते हैं। सारे आलम में हर जगह, हत्ता कि खाने काबा, मस्जिद नबी में मोबाइल पर तिलावत होती है। अलबत्ता वो सवाल यह है कि जब मोबाइल पर कुरान की तिलावत की जा रही हो और उंगली से टच किया जा रहा हो तो क्या वजू होना जरूरी है या नहीं? बाज़ उलमा की राय यह है कि बावजू होकर ही मोबाइल को टच कर सकते हैं, बाज़ उलमा की राय है कि नहीं, बावजू होना शर्त नहीं है। इसलिए कि हम जब टच करते हैं मोबाइल को तो हम आयतों को टच नहीं करते हैं बल्कि हम स्क्रीन को टच करते हैं।
اور آیت کو ٹچ کرنا جو ہے وہ ہے منع. جیسے لکھا ہوا قرآن، اس لکھے ہوئے قرآن کو بغیر وضو کے چھونا منع ہے. اور یہ جو موبائل پہ قرآن ہے وہ ہم شیشے کو چھوتے ہیں، سکرین کے نیچے قرآن ہوتا ہے، یہ براہ راست قرآن کو چھونا نہیں ہوا. لہذا کچھ علماء کہتے ہیں کہ سکرین پر جب قرآن ہوگا تو ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے بغیر وضو. کچھ علماء کہتے ہیں کہ اجازت ہے. بہرحال جہاں تک تلاوت کرنے کی بات ہے تو تلاوت کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اگر کسی نے ٹانگیں پھیلائی اور پاؤں کے نیچے موبائل ہو تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس نے قرآن کی طرف پاؤں پھیلائے، بلکہ کہا جائے گا موبائل کی طرف پاؤں پھیلائے. موبائل کے اندر اگر قرآن ہے تو اس کی وجہ سے کوئی بے ادبی نہیں مانی جائے گی. دوسرا سوال یہ ہے، یہ پوچھتے ہیں میں لیٹ کر درود شریف کا ورد کر سکتا ہوں، ٹیپ کر لگا کر کے پڑھ سکتا ہوں، بیڈ پر سوتے سوتے پڑھ سکتا ہوں یا نہیں؟ تو جواب ہے کہ بالکل پڑھ سکتے ہیں. لیٹ کر بھی، بیٹھ کر بھی، پاؤں پھیلا کر بھی تلاوت بھی کر سکتے ہیں، ذکر اذکار بھی کر سکتے ہیں، درود شریف پڑھ سکتے ہیں، استغفار بھی کر سکتے ہیں. قرآن کریم میں تو اللہ تعالیٰ شامل فرماتے ہیں الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، وہ لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے ہو کر، بیٹھ کر اور اپنے پہلوؤں پر. پہلو کا مطلب لیٹ کر. تو لیٹ کر یہ ساری چیزیں کرنے کی اجازت ہے. وہ بیمار جو بیچارہ اب کھڑا نہیں ہو سکتا وہ لیٹا رہتا ہے، وہ تو لیٹے لیٹے نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور پاؤں قبلے کی طرف کر کے نمازیں پڑھتے ہیں. بیٹھ کر جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان میں بعض لوگ ایسے بھی جو پاؤں پھیلا کر کے نماز پڑھتے ہیں. تو اسلام نے اس طرح کی ساری صورتحال میں ساری عبادت کرنے کی اجازت دی ہے. اور وہ لوگ جب کھڑے بھی نہیں ہو سکتے ہیں وہ تو بیٹھے بیٹھے ساری قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. تو بیٹھ کر جب قرآن کی تلاوت کرنے کی اجازت ہے تو درود شریف پڑھنے کی اجازت کیوں نہیں ہوگی؟ اسی طرح سے لیٹ کر. اسی طرح سے جب ہم شام کو لیٹتے ہیں تو لیٹ کر کے جو تسبیحات پڑھنی ہوتی ہے، تسبیح فاطمہ، سورہ ملک، 4 کل، آیت الکرسی اور دعائیں، یہ ساری تو لیٹ کر. نماز میں نیند کے دوران آنکھ کھل گئی، ڈراؤنا خواب دیکھا اور اسی میں انسان کو لیٹے لیٹے دعائیں پڑھنے کی اجازت دی گئی ہے. خلاصہ یہ کہ ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ لیٹے لیٹے پڑھنے کی اجازت ہے یا نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ. مختار احمد خان تلیل سے فون کرتے ہیں قنوت نازل حالت کن حالات میں پڑھنا جائز ہے؟ تو جواب اس کا یہ ہے جب کسی بھی طرح کی مشکل ترین صورتحال امت کے سامنے ہو، کسی طرح بھی مشکل، چاہے وہ انسانوں کے ذریعے، چاہے وہ آفات سماویہ کے ذریعے، چاہے زمینی آفات کے ذریعے، چاہے قحط کے ذریعے، چاہے سیلاب، چاہے بارشیں، کوئی بھی پریشانی کی صورتحال اگر ہو تو اس میں قنوت نازلہ پڑھ سکتے ہیں اور ہر نماز میں پڑھنے کی اجازت ہے. اگلا سوال ان کا یہ کہ کیا جمعے کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو جواب ہے اگر اتنے زیادہ مشکل حالات ہیں کہ جانیں بھی خطرے میں ہیں، اموال بھی خطرے میں ہیں، عزت بھی خطرے میں ہیں اور ابھی ہم زندہ ہیں، تھوڑی دیر کے بعد نہ جانے ہماری حالت کیا ہوگی، تو ہر نماز میں بھی قنوت نازلہ پڑھ سکتے ہیں، جمعے کی نماز میں بھی پڑھ سکتے ہیں. اگلا سوال ہے اگر کسی علاقے میں عیدگاہ یا جنازہ گاہ نہ ہو تو کیا ہم مسجد کی پرانی جگہ کو عیدگاہ یا جنازہ گاہ کے طور استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب ہے کہ ہاں، مسجد کی پرانی جگہ کو عیدگاہ اور جنازہ گاہ کے لیے استعمال کرنا جائز ہے. عید بھی ادا ہو جائے گی، جنازہ بھی ادا ہو جائے گا، مگر سوال یہ ہے کہ مسجد کو ویران کرنا جائز نہیں ہے. جہاں پہلے مسجد تھی وہاں مسجد ختم کر کے اس کو ویران کر دیا گیا، یہ جائز نہیں ہے. اب اگر کسی جگہ پر ویران شدہ مسجد ہے اور آپ وہاں جنازہ پڑھ رہے ہیں تو جنازہ بھی ادا ہو جائے گا اور عید کی نماز پڑھ رہے ہیں تو عید کی نماز بھی ادا ہو جائے گی. لیکن ساتھ میں حکم یہ ہوگا کہ جہاں پرانی مسجد تھی وہاں دوبارہ مسجد کھڑی کی جائے. سوال کرنے والے محمد سالم بن مجید صاحب گاندربل سے ہیں، کہتے ہیں کیا حافظ صاحب کی نماز عام امام کے پیچھے درست ہے یا نہیں؟ جواب ہے بالکل درست ہے. کوئی حافظ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میری نماز اس انسان کے پیچھے درست نہیں ہے جو حافظ قرآن نہیں ہے. دانش ندوی صاحب الہ آباد سری نگر سے سوال کرتے ہیں آج کل جگہ جگہ محلے میں بیت المال ہیں اور پیسہ جمع کیا جا رہا ہے، اس میں زکوٰۃ، صدقات اور امداد سب کچھ ایک ساتھ جمع کرتے ہیں اور پھر زکوٰۃ و صدقات کے مصارف اور امداد کے مصارف میں فرق نہیں کر پاتے. غرض یہ کہ بیت المال کے احکام اور اس میں کون کون سے رقمیں جمع کی جا سکتی ہیں، کس طرح خرچ کی جا سکتی ہیں، براہ کرم یہ سارے ضروری احکام بیان فرمائیے. یہ سوال بہت زیادہ اہم ہے اور بہت وسیع ہے. اس سلسلے میں 2 باتیں عرض کروں گا. پہلی بات یہ ہے جن حضرات نے بیت المال قائم کیا ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ پہلے بیت المال کا پورا لاہ عمل شرعی ضابطوں کے مطابق سمجھیں اور اس کے بعد پھر اس کو نوٹ رکھیں اور اسی مطابق بیت المال کا نظام چلائیں. اور اس کے لیے ان کو کسی ماہر مفتی سے ملنا ہوگا اور اس سے بیت المال چلانے کے تمام ضابطے، جمع کرنے، کلیکٹ کرنے، جمع رکھنے، الگ الگ پیسہ رکھنے، غریبوں تک پیسہ تقسیم کرنے کے تمام مسائل کو سیکھنا ہوگا. اس کے بعد بیت المال چلائیں. مسائل سیکھے بغیر
صرف جذبے کی بنیاد پر کھڑا ہو کر کے پیسہ جمع کرنا اور اس کے بعد پھر شرعی ضوابط کی خلاف ورزی کر کے بیت المال کا استعمال کرنا درست نہیں ہے۔ یہ ہر ایک کے لیے ضابطہ یہی ہے، جیسے مدرسے والے کے لیے ذمہ داری ہے کہ وہ زکوٰۃ اور صدقات اور امداد کے رقموں کو خرچ کرنے کا ضابطہ پہلے سیکھے، اس کے بعد عمل کرے، اسی طرح سے بیت المال والوں کے لیے بھی ذمہ داری ہے۔ اب جہاں بیت المال چلایا جا رہا ہے اور وہ ہر طرح کا پیسہ جمع کرتے ہیں، ان بیت المال والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ جو پیسہ جمع کریں گے تو زکوٰۃ کا پیسہ الگ رکھیں، عام صدقات کا پیسہ الگ رکھیں، ڈونیشن کا پیسہ الگ رکھیں، سود کا پیسہ الگ رکھیں، قربانی کے کھالوں کا پیسہ الگ رکھیں۔ اور جب یہ سارے الگ الگ ہوں گے پیسے، اس کے بعد پھر جب خرچ کرنے کا وقت آئے گا تو جہاں خرچ کرنا ہوگا پہلے پوچھ لیں کہ یہ والا پیسہ اس جگہ خرچ کر سکتے ہیں یا نہیں۔ کچھ جگہیں ایسی بھی ہوں گی جہاں آپ زکوٰۃ خرچ نہیں کر سکتے، زکوٰۃ صدقہ خرچ نہیں کر سکتے، سود کی رقم اجازت ہے خرچ کرنے کی۔ مثلا فرض کیجئے ایک آدمی ہے، خدا نخواستہ اس کی کڈنی فیل ہو گئی اور اس کو اب کڈنی ٹرانسپلانٹ کرنے کے لیے 5-6 لاکھ روپے کا خرچہ ہے، درکار ہے، اس کے پاس 3-4 روپے پہلے سے موجود ہے، 2-3 لاکھ روپے کا خرچہ اس کو اور چاہیے۔ اب آپ یہاں سے زکوٰۃ کا پیسہ اگر دیں گے تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، کیونکہ اس کے پاس 3-4 لاکھ روپے پہلے سے موجود ہے۔ ہاں، امداد کا پیسہ آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ اب اگر آپ کے پاس امداد کا پیسہ نہیں ہے، آپ اس کو زکوٰۃ کا پیسہ دینے پہ مجبور ہیں، تو جواب آئے گا کہ پہلے اس کو زکوٰۃ لینے والوں کی کیٹیگری میں لائیے۔ اور وہ کیسے لائیں گے کہ اس کے بعد جو پیسہ موجود ہے وہ پہلے وہ خرچ کر دے، اور خرچ کرنے کے بعد یا وہ قرضہ لے لے، اور قرضہ لینے میں جو ہے وہ مقروض ہو جائے گا، تو یہاں سے پھر زکوٰۃ کا، یعنی گویا اگر کوئی انسان خدا نخواستہ کسی بیماری میں مبتلا ہو اور اس کو سرجری کرنی ہے، لیکن ادھر سے شوگر لیول ٹھیک نہیں ہے، تو پہلے اس کو شوگر لیول ٹھیک کرنی ہے، اس کے بعد بھی سرجری کرنی ہوگی۔ ٹھیک اسی طرح سے اگر کسی انسان کے پاس پیسہ موجود ہے اور اس پر آپ زکوٰۃ کا پیسہ خرچ کرنا چاہتے ہیں، پہلے اس کو زکوٰۃ کا مستحق بنائیے، اس کے بعد زکوٰۃ کا پیسہ خرچ کیجیے۔ بیت المال چلانے والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آنے والے پیسوں کو تمام الگ الگ رکھ لیں، اور جب الگ الگ رکھیں گے تو اس کے بعد پھر خرچ کرتے وقت زکوٰۃ کا پیسہ زکوٰۃ کی جگہ پر، صدقات کا پیسہ صدقات کی جگہ پر، امداد کا پیسہ امداد کی جگہ پر خرچ کرنا ہوگا۔ اس کی پابندی ضروری ہے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ آپ بڑے اخلاص کے ساتھ، بڑے جذبے کے ساتھ بیت المال چلا رہے ہیں، مگر چونکہ شرعی ضابطوں کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اسلامی ضابطوں کے خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے آپ گنہگار ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ شانہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کام کو صحیح ڈھنگ سے کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ سوال کرنے والے لکھتے ہیں جناب عبد المجید صاحب کپواڑہ سے، کہتے ہیں ہمارے ہاں زکوٰۃ کا معمول ہے کہ جب رمضان مبارک کا مہینہ آتا ہے تو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، لیکن ہر جگہ بیت المال ہے، پھر یہ جمع کر کے سالوں کے سال گزر جاتے ہیں اور یہ لوگ تھوڑا تھوڑا خرچ کرتے ہیں۔ اس صورتحال میں جواب یہ ہے کہ بیت المال والے جب زکوٰۃ کا پیسہ جمع کرتے ہیں تو سال کے اندر یہ ساری زکوٰۃ خرچ ہو جانی چاہیے۔ خدا نہ خواستہ اگر کسی آدمی نے آپ کو زکوٰۃ دے دی اور وہ زکوٰۃ آپ نے ابھی اپنے پاس جمع رکھی ہے اور اس آدمی کی وفات ہو گئی، تو گویا اس حال میں وہ دنیا سے چلا گیا کہ اس کی زکوٰۃ کی رقم آپ کے پاس جمع شدہ ہے اور وہ غریبوں تک نہیں پہنچی ہے، اور یہ گناہ آپ کے سر پر ہوگا۔ گویا ایک انسان زکوٰۃ دے چکا اور وہ زکوٰۃ اب بھی غریبوں تک پہنچی نہیں ہے اور یہ ادھر سے قبر میں پہنچ گیا۔ لہذا بیت المال والوں کی ذمہ داری ہے کہ جب وہ زکوٰۃ کی رقم جمع کرتے ہیں جو جلد سے جلد وہ پیسہ جو ہے وہ مستحقین تک پہنچا دیں اور اپنے آپ کو بری کر لیں، ورنہ ایسا نہ ہو ادھر سے زکوٰۃ کی رقم صدقہ کی رقم جمع کر کے رکھی ہے۔ مثلا بعض جگہوں پر یہ غلطی پائی گئی کہ صدقہ فطر جمع کیا گیا اور 1 سال تک وہ جمع ہے اور وہ تھوڑا تھوڑا خرچ ہو رہا ہے، اگلا سال آ گیا اگلے سال کے صدقہ فطر کا اور پچھلے سال کا صدقہ فطر ابھی تک ادا نہیں ہوا۔ حالانکہ صدقہ فطر کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ عید الفطر سے پہلے ادا کر دیا جائے، لیکن بیت المال والے جو ہیں وہ صدقہ فطر اپنے پاس جمع کر کے رکھتے ہیں۔ لہذا خلاصہ یہ ہے کہ جب بیت المال والے زکوٰۃ اور صدقہ فطر وغیرہ جمع کرتے ہیں تو جتنا جلد سے جلد ہو سکے اس پیسے کو خرچ کر دیں اور مستحقین تک پہنچا دیں، اور اپنے پاس اگر امداد کا پیسہ رکھیں گے بھی سال بھر تک اس میں کوئی مذاکرہ نہیں ہے۔ سوال کرنے والے ہیں منیب الرحمان صاحب بنیار سے، یہ سوال کرتے ہیں زید نے بینک میں اپنی جمع شدہ رقم کا سود علیحدہ کر کے اپنے پیسے نکال لیے اور سود کا پیسہ بینک میں ہی رکھا، اب کسی حاجت کی وجہ سے زید کو بینک سے قرضہ لینا پڑا، کیا زید جمع شدہ سود کا پیسہ قرض میں لیے گئے قرضے کے سود میں ادا کر سکتا ہے یا نہیں؟ تو جواب ہے کہ ہاں ایسا کرنا درست ہے، یعنی آپ کا جو پیسہ بینک میں تھا اس آپ کے پیسے پر جو انٹرسٹ وہاں آیا وہ انٹرسٹ کا پیسہ آپ اس انٹرسٹ کی جگہ پر دے سکتے ہیں جو آپ کو یا آپ کے علاوہ کسی دوسرے بھائی کو لون لینا پڑا اور اس پر انٹرسٹ چڑھ گیا۔ انٹرسٹ کی جگہ سود کا پیسہ سود کی جگہ پر دینے کی اجازت ہے، بلکہ سب سے بہتر اور صحیح مصرف اس سود کی رقم کا یہ ہے کہ سود کی رقم سود کی جگہ پر دے دی جائے۔
شعیب احمد صاحب سری نگر سے سوال کرتے ہیں عصر کی نماز کا وقت فقہ حنفی میں کیا ہے؟ اگر شروع وقت سے پہلے اذان دی جائے اور نامزد جماعت بھی پڑھی جائے تو کیا اذان اور نماز ادا ہو جائے گی یا نہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ ہر چیز کا سایہ جب دوگنا ہو جائے تو عصر کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے حنفیہ کے مسلک کے مطابق۔ ہر چیز کا سایہ جب ایک گنا ہو، یعنی جو چیز جتنی لمبی ہے اتنا ہی اس کا سایہ ہو، تو جو ہی اتنا سایہ ہو جائے گا ظہر کا وقت ختم ہو جاتا ہے، عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے 3 اماموں کے ہاں اور خود حنفیہ میں سے بعض اماموں کے ہاں۔ اور حنفیہ کے ہاں جو فتوے کا مسئلہ ہے وہ یہ ہے ہر چیز کا سایہ جب ڈبل ہو جائے، یعنی جتنی یہ چیز ہے، فرض کیجئے اگر میں 5.5 فٹ کا انسان ہوں تو جب میرا سایہ کہیں ہوگا اور وہ 11 فٹ ہو جائے گا میرا سایہ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ظہر کا وقت ختم ہو گیا، عصر کا وقت شروع ہو گیا۔ وہ نمازوں کی یہ جو ہر چیز کا سایہ ڈبل ہو جاتا ہے وہ ہمارے ہاں جو نمازوں کا معتبر قابل اعتماد کیلنڈر ہے میقات الصلاۃ، اور اس میقات الصلاۃ کی تائید دنیا کے تمام کیلنڈروں سے ہو رہی ہے، اور آج کل ہماری مسجدوں میں ڈیجیٹل ٹائم ٹیبل بھی ہے، وہ جو ٹائم دکھا رہا ہے نماز عصر کا وہی نماز عصر کا وقت ہے۔ اب اگر کبھی اس نماز عصر سے پہلے اذان پڑھی گئی یا نماز ادا کی گئی تو نماز ادا ہو جاتی ہے، یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ نماز ادا نہیں ہوئی، اس لیے کہ اس حنفیہ کے بیان کے ہوئے مسلک سے وقت سے پہلے اگر اذان پڑھی گئی یا جماعت پڑھی گئی وہ نماز عصر کا وقت ہے دوسرے اماموں کے ہاں، تو یہ نہیں کہا جائے کہ نماز سرے سے ہی نہیں ادا ہوئی، وہ نماز بھی ادا ہو جاتی ہے۔ مثلا تمام حنفی حضرات حرمین شریفین میں، خانہ کعبہ میں اور مدینہ شریف میں عصر کی نماز وہاں کے وقت مطابق پڑھتے ہیں جو حنفیہ کے بیان کے وقت سے پہلے کا ہے، اور وہ نماز ادا ہو جاتی ہے، اس لیے کہ خود حنفیہ کی ایک رائے یہی ہے کہ نماز عصر کا وقت وہی ہے جو دیگر ائمہ نے بیان فرمایا۔ لہذا ہمارے ہاں مسجدوں میں نماز عصر کا جو وقت حنفیہ کے ضابطوں کے مطابق ہے نماز اسی ٹائم پر پڑھنی چاہیے، لیکن اگر کبھی کو بہار اس سے پہلے اذان یا جماعت پڑھی گئی تو نماز ادا ہو جاتی ہے۔ اگلا سوال کیا جا رہا ہے گولڈن کارڈ بنانا کیسا ہے؟ جواب ہے کہ گولڈن کارڈ بنانا جائز ہے اور اس کا استعمال کرنا بھی جائز ہے۔ آگے سوال کرتے ہیں کیا کو ایجوکیشن کا یعنی مخلوط نظام تعلیم درست ہے یا نہیں؟ تو جواب ہے کہ اسلامی اصولوں کے مطابق بالغ لڑکوں اور لڑکیوں کا کو ایجوکیشن ہرگز درست نہیں ہے، اور اس کو ایجوکیشن کے سنگین ترین نقصانات ہماری سوسائٹی کے ہر طرف ہیں۔ آج کل نوجوان لڑکیوں اور لڑکیوں کی جو آوارگی کے واقعات اور غلط تعلقات کے جو واقعات پائے جا رہے ہیں اس کی بہت بڑی وجہ یہی کو ایجوکیشن ہے۔ اس لیے اسلامی اصولوں کے مطابق تو اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا، اور عقل بھی یہی کہتی ہے، اور ساتھ میں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جو لوگ کوئی ایجوکیشن کے حامی ہیں وہ بھی انکار نہیں کر سکتے ہیں اس کے نقصانات کا، اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کوئی نقصان نہیں ہے تو بہت افسوس کی بات ہے، بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ جس کے نقصانات معاشرے میں ہر طرف چاروں طرف نظر آ رہے ہیں، اس کے باوجود کوئی آدمی کہے گا کوئی نقصان نہیں ہے، اور وہ سمجھتا ہو کہ صاحب یہ ماڈرن لائف ہے، یہ دھوکے کی باتیں ہیں۔ اپنے آپ کو دھوکوں سے باہر نکالنا چاہیے۔ مخلوق نظام تعلیم کے نقصانات ہماری سوسائٹی میں کتنے ہیں؟ صورتحال یہ ہے کہ ہم اس ماحول کی طرف جا رہے ہیں کہ ہم آگے چل کر کے دعویٰ ہی نہیں کر سکیں گے ہمارا کوئی بیٹا اور ہماری کوئی بیٹی پاک دامن ہے بھی یا نہیں، اور یہ سارا مخلوط نظام تعلیم کے نتائج ہیں۔ بہرحال اسلام میں مخلوط نظام تعلیم کی کوئی گنجائش نہیں ہے، ہرگز گنجائش نہیں ہے، اور اگر کسی انسان کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی ہے بہت اچھا ہے، آپ کی سوچ الگ ہے، اسلام کا فیصلہ الگ ہے۔ اسلام کا فیصلہ یہی ہے، مخلوط نظام تعلیم کی اسلام میں ہرگز کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اسلام چاہتا ہے لڑکا بھی پاک دامن رہے، لڑکی بھی پاک دامن رہے۔ نکاح سے پہلے لڑکا اور لڑکی اپنی جوانی کی ایسی حفاظت کریں جیسے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ جس دن لڑکوں لڑکی کا نکاح ہو تو لڑکا فخر کے ساتھ کہنا چاہیے میں بالکل پاک دامن ہوں، اور لڑکی فخر کے ساتھ کہنی چاہیے میں پاک دامن ہوں۔ اور مخلوط نظام تعلیم اس پورے نظام حیا کے لیے زہر ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اسلام عفت، پاک دامنی اور حیا کا دین ہے، اور جہاں بے حیائی آتے ہو اسلام ہر کسی کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اس لیے اسلام تعلیم کے خلاف نہیں ہے، مخلوط تعلیم کے خلاف ہے۔ اسلام یہ نہیں کہتا عورت باہر نہ آئے، ہاں اسلام یہ کہتا ہے عورت بے حیا نہ بنے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں صاحب اسلام نے آزادی پر پابندی لگائی ہے، اسلام نے آزادی پر پابندی نہیں لگائی، اسلام نے بے حیائی پر پابندی لگائی۔ اسلام نے عورت کو باہر نکلنے پر پابندی نہیں لگائی، اسلام نے عورت کو عریاں ہونے پر پابندی لگائی ہے۔ عریانیت اور چیز ہے، باہر نکلنا اور چیز ہے، تعلیم اور چیز ہے، اور لڑکوں اور لڑکیوں کو ملا کر کے لکھانا اور پڑھانا اور چیز ہے، جہاں پھر وہ سب کچھ ہوتا ہے جس سب کچھ کے کو بولنا بہت مشکل ہے۔ ہمارے تعلیمی اداروں کا حال سب کے سامنے ہے، اور جتنا ہمارے حال ہم سب سامنے
पसे पर्दा उससे ज्यादा बुरी हालत है। बहरहाल इस्लाम में मखलूक निजाम तालीम की हरगिज कोई गुंजाइश नहीं है। क्या औरतें ईद की नमाज ईदगाह में अदा कर सकते हैं या नहीं? जवाब यह है, औरतों पर न जुमे की नमाज लाजिम है और औरतों पर न ईद की नमाज लाजिम है। लेकिन अगर कोई औरत ईदगाह में नमाज पढ़ने के लिए चली जाएगी तो उसकी नमाज ईद अदा हो जाएगी। अलबत्ता उन औरतों को अलग नमाज पढ़नी होगी, लेकिन लाजिम नहीं है। अब अगर किसी आदमी के जहन में सवाल आता है कि हदीस में तो है अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम ने औरतों को ईद के दिन ईदगाह में आने का हुक्म दिया, तो जवाब है कि उसी हदीस में मौजूद है कि ख़वातीन ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम में से बाजी पर्दानशीन है, हम में से बाजी उज़्र में होती हैं, हम में से बाजी ख़वातीन ऐसे हैं कि उनको सर ढांकने के लिए ओढ़नी नहीं है, क्या उनको भी हुक्म है? अल्लाह के नबी हमें सबको हुक्म है। उस पर सवाल किया गया कि जो औरतें मंतली उज़्र में होती हैं उनको भी ईदगाह में आना है? जवाब दिया गया कि हाँ, उनको भी लाया जाए। पता ये चला कि दरअसल नमाज के लिए ईदगाह में नहीं लाया जा रहा था। उस वक्त मदीना तैयबा में मुसलमानों की कलील आबादी की वजह से जो खौफ और हिरास की हालत थी, अल्लाह के नबी सब चाहते थे ज्यादा से ज्यादा ईदगाह में लोग जमा हो जाएं, और गैदरिंग जितनी ज्यादा हो जाती है हौसले उतने ज्यादा बढ़ते हैं, खुशियां उतनी ज्यादा फैल जाती हैं। तो असल में नमाज पढ़ाने का हुक्म नहीं था। अगर नमाज पढ़ाने का मसला होता तो हाइजा औरतों को क्यों ईदगाह में आने का हुक्म दिया जाता? खुलासा यह है कि औरतों पर न जुमे की नमाज फर्ज है, न जमात की नमाज लाजिम है, न जनाजा लाजिम है, और न उन पर ईद की नमाज लाजिम है। इस्लामुद्दीन बानियाल से सवाल करते हैं, क्या गैर मुस्लिम को सलाम का जवाब दे सकते हैं या नहीं? जवाब है बिल्कुल। जब गैर मुस्लिम आपको आदाब करेगा आप भी जवाब में आदाब कहें। जब गैर मुस्लिम आपसे गुड मॉर्निंग कहेगा आप भी जवाब में गुड मॉर्निंग कहिए। जब आपको वो बाय बाय करेगा आप उसको बाय बाय कर सकते हैं। जब आपको कहेगा सलाम जनाब आप भी कहिए सलाम जनाब, इसमें कोई मजाका नहीं है। लेकिन अगर बिलफर्ज उसने अपने मजहब का सलाम किया, जो भी उनका मजहबी सलाम होगा, तो उस वक्त आप यहाँ से आदाब अर्ज कर सकते हैं। आप उसको यहाँ से कोई ऐसा अदब का लफ्ज बोल सकते हैं जो न उनके मजहब के मुताबिक होगा और न हमारे मजहब के मुताबिक होगा। ऐसा कोई कॉमन लफ्ज जिसमें एहतराम का इजहार हो जाए, मोहब्बत का इजहार हो जाए, उसके बोलने की इजाजत है। यानी गुड मॉर्निंग के जवाब में गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग के जवाब में गुड इवनिंग, और आदाब के जवाब में आदाब, मोहब्बत के जवाब में मोहब्बत बोल सकते हैं। इसमें कोई मुजायका नहीं है। हाफिज मेहराजुद्दीन साहब काजगुंड से सवाल करते हैं, लड़की वाले महर की डिमांड कर सकते हैं या नहीं? जवाब है कि हाँ, महर की डिमांड तो लड़की वालों को ही करना है, क्योंकि महर तो लड़की का ही हक है। अब मतलब डिमांड करते हुए ये भी देखना होगा कि लड़की की माली पोजीशन क्या है, उस पोजीशन को सामने रख करके महर तय करना होता है। और आपस में बातचीत करने के बाद, गुफ्तगू करने के बाद, बहस और तमीज के बाद जो महर की तादाद तय हो जाएगी वो महर शौहर को अदा करना लाजिम है, और वो उसमें कभी कोताही नहीं की जानी चाहिए। और अगर फिर फौर अदा न कर सके तो आइंदा उनको अदा करना होगा। लेकिन बहरहाल महर लड़की वालों की तरफ से बताया जाएगा। हमारे यहाँ दरअसल मुआशरे में महर के मुतालिक 3 रवैये हैं। शक्ल नंबर 1, लड़के वाले लड़के वालों से कहेंगे जो महर आप हजरात लाएंगे हमें तस्लीम है, ये भी जायज है। दूसरी शक्ल ये है कि लड़की वाले कहेंगे साहब हमको हमारी बेटी को महर इतना देना होगा, लड़के वालों ने तस्लीम किया तो दुरुस्त हो गया। तीसरी शक्ल ये है कि लड़की वाले और लड़के वाले आपस में महर के मुतालिक बैठकर गुफ्तगू करें, तय करें। लड़के वाले कहेंगे हम इतना दे सकते हैं, लड़के वाले कहते हैं हमारी डिमांड इतनी है, फिर कम ज्यादा करके एक तादाद पर दोनों इत्तेफाक कर लें, और जिस पर इत्तेफाक कर लेंगे उसकी अदायगी का वक्त भी तय कर लें, और वही निकाहनामे में भी लिखा जाए और सामने ये भी लिखा जाए कि ये महर बाकी है, अदा हो गया। इस तरह से महर की अदायगी होनी चाहिए। दूसरा सवाल यह कि कश्मीर में जो थान वगैरह होता है लड़की को दिया जाता है, उसको महर में शुमार कर सकते हैं या नहीं? तो जवाब उसका यह है कि थान के नाम पर जो कुछ दिया जाता है वो सारा का सारा महर में शुमार करना सबसे बेहतर है। थान के नाम पर जो कुछ गोल्ड, जेवरात, कपड़े या रकम, जो भी चीज दी जाए थान के नाम पर, उस सब को महर में शुमार करना सबसे बेहतर है। और अगर आप उसको महर में शुमार नहीं कर रहे हैं तो फिर उसको गिफ्ट में, तोहफे में, बख्शाइश में रखना जरूरी है। और अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं, इसका मतलब यह है कि आप ये थान के नाम पर जो कुछ दे रहे हैं या आपको आइंदा वापस लेने का इरादा है। अगर आपका ऐसा इरादा है तो देने के वक्त पहले ही बोल दीजिए कि जो कुछ हम ये दे रहे हैं आइंदा चल करके हम ये वापस लेंगे। अगर आपने देते वक्त ये जाहिर नहीं किया और आगे चलकर जब डिस्प्यूट हो गया, इतना पैदा हो गया और लड़की वाले कहेंगे हम ये नहीं देंगे, लड़के वाले कहते हैं थान के नाम पर वापस दे दो, उस वक्त ये इख्तलाफ हो जाता है। उस वक्त न मुफ्ती फैसला कर पाते हैं, न जज फैसला कर पाता है, न महल्ले के बरादरी के लोग फैसला कर पाते हैं, और न कोई कानून का माहिर फैसला कर पाता है। ये फिर इख्तलाफी चीज बन जाती है। इसलिए अपने मामला साफ रखने चाहिए। महर के अलावा थान के नाम पर जो कुछ आप दे रहे हैं, नंबर 1 उसको महर में शुमार कर लें और निकाह कागज पर लिखें।
नंबर 2, अगर आप उसको महर शुमार नहीं करना चाहते हैं तो आप अच्छी तरह से डिक्लेयर कर दें, निकाह के मजलिस में वाशगाब लफ्जों में कहें ये हमारी तरफ से तोहफा है, हदिया है, और निकाह कागज पर भी वही लिखा जाए। और अगर आप न महर में देना चाहते हैं न तोहफे में देना चाहते हैं, और आप ये चाहते हैं कि आइंदा चल करके ये थान के नाम पर दी गई चीज हम वापस ले लेंगे, तो निकाह के मजलिस में पहले आपको ऐलान करना होगा कि हम ये जो कुछ दे रहे हैं महर के थान के नाम पर हम आगे चलकर ये वापस लेंगे। लड़के लड़की वाले सुन लें कि उस वक्त सुन लें कि थान के नाम पर जो कुछ आपको दिया जा रहा है इनका इरादा है ये आगे चलकर वापस लेंगे। लड़की वालों को उस वक्त सोचना होगा। हो सकता है वो ये कहेंगे कि आइंदा के बजाय हम आज ही ये चीज वापस करते हैं, हमें ये मंजूरी नहीं है, फिर हम रखना ही नहीं चाहते हैं। हमारे यहाँ मुआशरे में ये चीजें चूंकि क्लियर नहीं होती हैं और आगे चलकर जब इख्तलाफ हो जाता है फिर लोग आकर पूछते हैं थान लड़की वालों का हक है कि लड़के वालों का हक है, और न मुफ्ती फैसला कर पाता है, न जज फैसला कर पाता है, न कोई और फैसला कर पाता है। बस खुलासा ये है निकाह की मजलिस में थान के लिए अच्छी तरह से क्लियर कर लिया जाए कि ये क्या है, ये महर है कि गिफ्ट है कि न आरियत अमानत है। आरियत अमानत अगर है तो वो भी निकाह मजलिस में बोल देना है ताकि सब लोगों को पता चल जाए और वही कागज में लिखा जाना चाहिए। तीसरा सवाल यह है कि बच्चों का सफों में क्या हुक्म है। जवाब यह है कि अगर मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए बच्चे भी आए हों तो इमाम की जिम्मेदारी है कि बच्चों के सफ अलग करें, और अगर बच्चा एक ही होगा तो उस बच्चे को सफ के किनारे पर खड़ा किया जाना चाहिए। सफ के बीच में नाबालिग इंसान को खड़ा करने से सफ में कराहत आती है, सफ मकरूह हो जाती है। साहिल साहब बाणीपुरा से सवाल करते हैं क्या औरत का कमाना जायज है। जवाब उसका यह है कि जब औरत मजबूर होगी कमाने के लिए तो उसका कमाना जायज है। चुनांचे जंगलों में औरतें लकड़ियां काटती हैं, जानवर चुगाती हैं, खेतों में काम करती हैं, सब्जियां बोती हैं, मछलियां बेचती हैं, रोटियां बेचती हैं और घरों में मजदूरियां करती हैं। ये सारी औरतों की कमाई। पहले जमाने में औरतें घरों में चरखा काटती थी, उससे पैसे कमाती थी। आज भी बहुत सारी औरतें जो हैं वो अपने घरों में बुटीक चलाती हैं, उससे पैसा कमाती हैं। तो औरतों की कमाई जायज है, जैसे मर्दों की कमाई जायज है ऐसे औरतों का कमाना भी जायज है। अलबत्ता सवाल यह है कि औरत कमा कैसे रही है। अगर वो फैशन कर करके कमा रही है, अजनबी मर्दों के साथ वक्त गुजार करके कमा रही है, तो अजनबी मर्दों के साथ वक्त गुजारना मना है। फैशन कर करके कमाई करना वो मना है, लेकिन कमाई उसकी हलाल है, कमाई हराम नहीं होगी। दरअसल कमाई उसकी मेहनत का एवज है। जैसे मर्द कमा रहा है, वो काम करता है, एवज में पैसा आ रहा है, इस तरह से औरत काम करते हैं, माजे में पैसा आ रहा है। जैसे मर्द की कमाई हलाल है ऐसे औरत की कमाई भी हलाल है। अलबत्ता औरत की मुलाजमत करना दुरुस्त है या नहीं, तो जवाब यह है अगर औरत को जरूरत नहीं है और फिर भी वो अजनबी मर्दों के बीच में मुलाजमत कर रही है तो उसका ये मुलाजमत करना मना है। मगर मुलाजमत के जरिए से जो पैसा वो कमा रही है वो पैसा हराम नहीं होता, क्योंकि पैसे का ताल्लुक उसके काम से है। पैसे का ताल्लुक उसके फैशन के साथ नहीं, पैसे का ताल्लुक उसके अजनबी मर्दों के साथ रहने सहने के साथ नहीं है। पैसे का ताल्लुक उसके काम के साथ, उसकी वर्किंग के साथ है। तो जब वो वर्किंग कर रही है, वर्क करने के एवज में उसको पैसा मिल रहा है तो वो गोया उसकी सर्विस का मुआवजा है। नसीर अहमद वानी हाजिन बाणीपुरा से सवाल करते हैं मेरे एक जानकार ने मुझे अरब ममालिक से फोन पर बताया कि वहां मजदूरी कर रहा है और ईद के दिन किसी अरबी ने उसे एक लिफाफा थमाया और गाड़ी में बहुत तेजी से निकल गया। बाद में लिफाफा खोलने पर पता चला कि उसमें खाने की चीजों के अलावा एक और लिफाफा था जिसमें चंद रियाल थे और लिफाफे लिखा था सदका। जवाब उसका यह है ये इस भाई को लेना जायज है। अरब के लोगों में यह मिजाज होता है कि वो सदका करते हैं और वो सदका ज़कात के कबील से नहीं होता, सदका लाजिमा के कबील से नहीं होता, बल्कि वो ये चाहते हैं हमारी तरफ हमारे जेल से पैसों से दूसरों को मदद हो जाए और वो अपने आप को जाहिर नहीं करना चाहते हैं। ये वो दरअसल अमल है कि अल्लाह के नबी अलैहि सल्लम ने इरशाद फरमाया दाएं हाथ से सदका दो इस तरह के बाएं हाथ को पता न चले। तो इस तरह से लोग वहां सदका करते रहते हैं और अपने आप को सामने नहीं लाते हैं। तो इस भाई जिसको ये लिफाफा दिया गया उसमें खाना पीना भी था और उसमें एक लिफाफा रियाल यानी करेंसी का था, वो लिफाफा उसके लिए जायज है, दुरुस्त है, क्योंकि वो खुद मजदूर है और ऐसे मजदूर को ये सदका का पैसा लेना जायज है। क्या ऐसा शख्स इमामा कर सकता है या दिन में 3 वक्त नमाज पढ़ा सकता है अगर उसकी याददाश्त तकरीबन 40% खत्म हो चुकी हो। जवाब यह है कि अगर वो नमाज के तमाम अरकान ठीक तरह से अदा कर पाता है और नमाज में जो कुछ पढ़ा जाता है वो सारा अगर अदा कर पाता है तो उसकी नमाज दुरुस्त। और अगर खुदा न खासा वो सारा नहीं पढ़ पाता है और पढ़ते पढ़ते भूल जाता है, मसा अतहियात में पढ़ते हुए अतहियात ही भूल गया या कुरान करीम की सूरह फातिहा पढ़ी बाद में कोई सूरत ही याद नहीं आ रही है, तो ऐसे शख्स को इमामत नहीं करनी चाहिए और साफ साफ लोगों को वादा करनी चाहिए कि मेरा हाफजा अब इतना कमजोर हो चुका है कि मैं इमामत के काबिल नहीं हूं। माजिद फैयाज कुलूसा बांडीपुरा से सवाल करते हैं
کہتے ہیں نماز میں کوئی چیز عمدن یا سہون کھا لی تو دونوں حالتوں میں نماز کا کیا حکم ہے؟ جواب یہ ہے نماز کے دوران جب کوئی چیز انسان کھاتا ہے تو نماز اسے ٹوٹ جاتی ہے، اس لیے کہ نماز کھانے پینے کا عمل نہیں ہے، جو ہی کھانا پینا پایا گیا عمدن یا سہون نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ اگلا سوال ان کا ہے نماز کی حالت میں رونا ٹھیک ہے یا نہیں؟ تو جواب ہے کہ رونے کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے آواز کے ساتھ رونا، اور اس آواز میں آہیں نکلتی ہیں، الفاظ بنتے ہیں، جیسے روتے ہوئے کسی نے کہا تو اس طرح رونے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، اور ایک ہے آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں اور آواز صرف بھرا جاتی ہے، آواز بھرائی گئی، آنکھوں سے آنسو نکل گئے، پڑھنے میں تھوڑا سا تغیر آ گیا، اس طرح کے رونے سے نماز میں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن روتے ہوئے اگر الفاظ نکل گئے اور آہیں نکل گئیں تو اس کی وجہ سے نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ سجدے میں ایک یا دونوں پاؤں زمین سے اٹھ جائیں تو کیا حکم ہے؟ جواب یہ ہے کہ پورے سجدے میں اگر دونوں پاؤں زمین سے اوپر رہے اور زمین کے ساتھ ٹچ نہیں کیا گیا تو یہ سجدہ بھی ادا نہیں ہوا اور نماز بھی ٹوٹ گئی، لیکن پورے سجدے میں دونوں پاؤں یا ایک اگر زمین کے ساتھ ٹچ کر گیا چاہے تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کی نماز ادا ہو گئی، البتہ نماز مکروہ ہو جاتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کو یہ غلطی ہوتی ہے کہ جو سجدے میں جاتے ہیں تو دونوں پاؤں زمین سے اوپر رہتے ہیں اور پورے سجدے میں وہ پاؤں زمین کے ساتھ لگتے ہی نہیں ہیں، تو ایسے انسان کی نماز درست نہیں ہوتی ہے۔ پانچواں سوال ان کا ہے نوروز کی اسلام میں کیا حیثیت ہے؟ جواب اسلام میں نوروز کی کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں کوئی نوروز تھا، نہ حضرات صحابہ کرام کے زمانے میں کوئی نوروز تھا، نہ حضرات تابعین و فقہاء اور محدثین اولیاء کرام کی زندگی میں کہیں کوئی نوروز تھا، نہ کہیں دنیا کے اسلامی معاشرے میں نوروز پایا جاتا ہے۔ یہ ایرانیوں کی پرانے زمانے کی رسم تھی، جو رسم اسلام ایران میں داخل ہونے کے بعد بھی یہ رسم برقرار رہی، اسی کو نوروز کہتے ہیں۔ اس نوروز کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ محمد جمیل شاہ گونڈ بانڈی پورہ سے سوال کرتے ہیں لوگوں کا اگر مشکلات یا حادثہ پیش آتا ہے تو اکثر لوگ کہتے ہیں یہ تقدیر میں پہلے لکھا ہوا تھا، تو جواب اس کا یہ ہے کہ ہاں یقیناً تقدیر میں لکھا ہوا تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اللہ کے علم میں ہے کس انسان کے ساتھ زندگی میں کب کیا ہوگا، اسی کا نام تقدیر ہے۔ تقدیر نام ہے اللہ کے علم کا، یعنی اللہ جانتے ہیں کون سا انسان کب کیا کرے گا، کس انسان کے ساتھ کب کیا ہونے والا ہے، یہ اللہ کے علم میں ہے۔ اب اس کے بعد پھر آگے جو کچھ ہوتا ہے وہ تو یا انسان کی غلطی سے ہوتا ہے، یا انسان کے ارادے سے ہوتا ہے، یا انسان کی غلط پلاننگ سے ہوتا ہے، مگر اللہ کے علم میں پہلے سے ہے۔ اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے جو کچھ ہوتا ہے وہ اس وجہ سے نہیں ہوتا ہے کہ اللہ نے لکھا ہے، بلکہ جو کچھ ہونے والا ہوتا ہے اللہ کو علم ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ میں اس کی تھوڑی سی مثال عرض کرتا ہوں کیونکہ ہمارے بہت سارے بھائی تقدیر کے معاملے میں الجھن کا شکار رہتے ہیں۔ فرض کیجئے کوئی انسان بیمار ہو اور اس کو ہم ڈاکٹر کے پاس لے گئے، ڈاکٹر نے اچھی طرح سے چیک اپ کیا، ملاحظہ کیا، اس کے بعد ڈاکٹر نے کہا کہ اس کو لاعلاج بیماری ہو گئی ہے اور لاعلاج بیماری تیسرے آخری سٹیج میں ہے اور ہمارے میڈیکل کے حساب سے اب یہ 3-4 مہینے زندہ رہے گا، اس کے بعد زندہ نہیں رہ پائے گا، یہ ڈاکٹر نے کہا۔ ہم بیمار کو اپنے گھر واپس لے آئے، اب ہم خدمت کر رہے ہیں، واقعی 3-4 مہینوں کے اندر یہ بیمار مر گیا، یعنی ٹھیک وہی ہوا جو ڈاکٹر نے کہا۔ اب سوال یہ ہے یہ جو بیمار مرا ہے یہ ڈاکٹر کے کہنے کی وجہ سے مرا ہے یا بیماری کی وجہ سے مرا ہے؟ جواب ہے بیماری کی وجہ سے مرا۔ اس کی موت میں ڈاکٹر کے کہنے کا کوئی دخل نہیں ہے، بلکہ اس کی موت کا سبب ہے بیماری، البتہ ڈاکٹر نے پہلے بولا۔ ابھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے ڈاکٹر کو جناب چونکہ آپ نے کہا یہ مرے گا لہذا یہ مرا، نہیں، ہم کہیں گے چونکہ بیماری تھی یہ مرنے والا تھا، ڈاکٹر نے پہلے بول دیا تھا یہ مرنے والا ہے۔ بس ٹھیک اسی طرح سے کون بندہ زندگی میں کب کیا کرے گا اللہ کے علم میں ہے۔ اللہ پہلے بولتے ہیں یہ بندہ فلاں موقع پر نماز ادا کرے گا، یہ انسان فلاں موقع پر چوری کرے گا، اس انسان کا فلاں موقع پر حادثہ ہوگا، یہ اللہ کے علم میں ہے۔ جو کچھ ہوتا ہے انسان آگے چل کر نماز پڑھتا ہے تو اس لیے نہیں پڑھتا اس کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے، بلکہ اس لیے پڑھتا ہے کہ وہ مسلمان ہے، وہ ارادہ کرتا ہے، اٹھ کر نماز پڑھتا ہے۔ اگر کسی مسلمان نے کوئی غلط کام کیا تو اس لیے نہیں کیا اس نے کہ اس کو لکھا ہوا ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں میرے تقدیر میں کیا لکھا ہوا ہے۔ ہاں وہ اپنے ارادے سے، اپنی پلاننگ سے، اپنا قدم اٹھا کر کے وہ غلط کام کرتا ہے، بعد میں پتا چلا کہ اللہ کو معلوم تھا اس لیے یہ کام کرے گا، تو گویا اللہ جانتے ہیں یہ کیا کرے گا۔ یہ جو کرتا ہے یہ اللہ کے لکھنے کی وجہ سے نہیں کرتا ہے، بس اسی میں فرق ہے۔ اگر آدمی کو یہ بات سمجھ میں آ گئی تو انشاءاللہ بہت ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی۔ سمجھ لینا چاہیے تقدیر نام ہے اللہ کے علم کا۔ ایک استاد چونکہ بہت تجربے کار ہے، سال سے وہ پڑھا رہا ہے، ایک سٹوڈنٹ کو دیکھ کر کے وہ کہتا ہے یہ طالب علم بہت آگے جائے گا، اور واقعی آگے چل جاتا ہے وہ،
تو استاد کی وجہ سے نہیں آگے جائے، بلکہ استاد کا جو تجربہ تھا بچے نے اسی طرح سے محنت کی آگے چلا گیا۔ دوسرے اسٹوڈنٹ کے بارے میں استاد نے کہا یہ نیل ہے، یہ فیل ہو جائے گا، کچھ نہیں کرے گا، اور واقعی تو بچہ فیل ہو گیا۔ تو کل کو بچے کے والدین نہیں کہہ سکتے استاد سے جناب آپ نے ہمارے بچے کے بارے میں کہا لہذا یہ فیل ہو گیا، نہیں۔ اصل میں اس بچے کو جو کچھ آگے کرنا تھا استاد نے پہلے بول دیا اپنے تجربات کی بنیاد پر۔ بیمار کو آگے جو کچھ ہونے والا ہے ڈاکٹر نے پہلے بول دیا اپنے میڈیکل کے تجربات کی بنیاد پر۔ سیم اسی طرح سے انسان جو کچھ آگے کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ پہلے ہی بول دیں گے اپنے علم الہی کی بنیاد پر۔ ہم ایسے اللہ کو نہیں مانتے ہیں جس اللہ کو پتہ ہی نہیں ہے دنیا میں کیا ہوگا، ہم اس اللہ کو مانتے ہیں جس اللہ کے پاس کائنات کے ذرے ذرے کا علم ہے، اسی علم الہی کا نام تقدیر ہے۔ باقی دنیا میں جو کچھ انسان کرتا ہے وہ اپنے ارادے سے کرتا ہے، اچھا کرتا ہے تو انعام ملے گا، غلطی کرتا ہے تو سزا لگے گی۔ کسی شخص نے مغرب کی پہلی 2 رکعت چھوٹ جائیں، کسی شخص کو مغرب کی پہلی 2 رکعت چھوٹ جائیں، اب ہمیں ان 2 رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ ضمی سورت پڑھنی ہے یا نہیں؟ جواب ہے کہ بالکل، ان دونوں صورتوں میں آپ کو سورتیں پڑھنی ہوں گی اور پہلی رکعت میں آپ کو اتحیات بھی پڑھنا ہوگا۔ البتہ مغرب کی 2 رکعت اگر چھوٹ جائیں تو جب آپ 1 رکعت پہلی پڑھ لیں گے تو اس کے بعد آپ کو اتحیات بھی کرنا ہوگا، تاکہ 1 رکعت امام کے ساتھ اور 1 رکعت جو الگ آپ نے پڑھی ہے یہ 2 رکعتیں الگ ہو جائیں، اس کے بعد 3 رکعت الگ ہو جائے گی۔ بلال احمد داراگام پٹن سے لکھتے ہیں میرے بیٹے کا نام منان ہے، کیا میں اس کا پورا نام منان احمد یا عبد المنان لکھوں یا دونوں صحیح ہیں؟ جواب ہے کہ آپ نے اپنے بیٹے کا نام منان رکھا، بہت اچھا۔ اب آپ کے سامنے 2 آپشن ہیں، سب سے بہتر تو یہ ہے کہ آپ بچے کا نام عبد المنان رکھیں۔ منان اللہ کے اسماء الحسنہ میں سے ہے، عبد المنان مانے اللہ کا بندہ۔ اور اگر آپ اس کو محمد منان یا منان احمد رکھنا چاہیں اس کی بھی اجازت ہے، یہ ایسا ہی ہے جیسے رؤوف احمد، اور رؤوف اللہ کا نام بھی ہے، اور رؤوف احمد عبد الرؤوف نام رکھنا بھی صحیح ہے، اور رؤوف احمد اور محمد رؤوف نام رکھنا بھی صحیح ہے۔ اسی طرح سے کسی کا نام اگر متین ہے اس کو عبد المتین بھی کہہ سکتے ہیں، محمد متین بھی کہہ سکتے ہیں، متین احمد بھی کہہ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ نے اپنے بچے کا نام منان رکھا ہے، سب سے بہتر ہے کہ آپ اس کا نام عبد المنان رکھیں، اور اگر آپ محمد منان یا منان احمد رکھیں گے وہ بھی صحیح ہوگا۔ صدام حسین اننت ناگ سے سوال کرتے ہیں قضاء عمری کیسے ادا کریں اور عصر و فجر کے بعد کوئی نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ تو جواب اس کا یہ ہے کہ قضاء عمری ادا کرنے سے پہلے آپ اپنی چھوٹی ہوئی نمازوں کا لمسم حساب لگائیں، تخمینہ لگائیں۔ یہ جو لمسم حساب آپ لگائیں گے اس کا ایکوریٹ حساب آپ کو نہیں مل سکتا، کوئی نہیں جان سکتا کہ میری نمازیں زندگی میں کل کتنی قضا ہوئی ہیں۔ اب تخمینہ لگائیں اور اس کے بعد پھر کالم بنائیں، فجر کی نماز اتنی چھوٹی ہے، ظہر کی نمازیں اتنی چھوٹی ہیں، عصر و مغرب 5 نمازوں کا کالم بنا کر کے پھر ان قضا نمازوں کو پڑھنا شروع کر دیں اور نیتیں کریں، یا اللہ میرے ذمہ فجر کی نمازیں جتنی ہیں ان میں سے پہلی والی میں پڑھ رہا ہوں یا آخری والی پڑھنے کی نیت کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ لکھتے بھی جائیں۔ چنانچہ ایک وقت آئے گا کہ آپ اپنے کالم میں لکھ چکے ہوں گے کہ جتنی نمازیں میری چھوٹی تھی وہ ساری نمازیں ادا ہو گئی۔ یہ قضا نمازیں ہر وقت پڑھ سکتے ہیں، فجر بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، عصر بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن 3 اوقات میں یہ فجر قضا نمازیں نہیں پڑھ سکتے: طلوع آفتاب کے وقت، زوال آفتاب کے وقت اور غروب آفتاب کے وقت۔ اس کے علاوہ باقی ہر وقت قضا نمازیں پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا فجر کے بعد بھی اور عصر کے بعد بھی۔ عبد الحامد صاحب گریز سے سوال کرتے ہیں کیا فجر کی سنتوں کے بعد نوافل پڑھ سکتے ہیں یا نہیں، اور سنتوں سے پہلے پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ فجر کی 2 سنتوں سے پہلے اور فجر کے 2 سنتوں کے بعد آفتاب نکلنے تک کوئی نفل نماز نہیں ہے۔ وتر کی 3 رکعت میں دعائے قنوت کے بعد اور دعائیں مانگ سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب ہے کہ ہاں، جو دعائیں حدیثوں میں موجود ہیں ان دعاؤں میں سے کوئی دعا مانگ سکتے ہیں، بلکہ زیادہ بہتر یہ ہے کہ جب آپ وتر کی نماز میں دعا مانگیں تو اللہم انا نستعینک و نستغفرک کے بعد اللہم اہدنا فیمن ہدیت وعافنا فیمن عافیت والی دعا، یہ دونوں دعائیں مانگیں، اس طرح سے آپ کی وتر کی نماز زیادہ بہتر سے بہتر ہوگی۔ جناب ابن مبارک لولاب سے سوال کرتے ہیں امام کسی وقت نماز میں قرآن دعاؤں کی تلاوت کرتا ہے جیسے سورہ بقرہ کی آخری آیت مبارکہ، حضرت کیا ان آیت مبارکہ کی تلاوت پر مقتدی آمین کر سکتے ہیں؟ جواب ہے بالکل نہیں۔ قرآن کریم کی وہ آیتیں جو دعاؤں پر مشتمل ہے، جب ان آیتوں کو ہم پڑھتے ہیں تو یا تو تلاوت کی نیت سے پڑھتے ہیں اور یا دعا کی نیت سے پڑھتے ہیں۔ جب تلاوت کی نیت سے پڑھیں گے تو اس وقت آمین نہیں کہنا ہے، اور جب دعا کی نیت سے پڑھیں گے تب آمین کہنا ہے۔ مثلا فرض کیجئے امام صاحب نے پہلی رکعت پڑھی، اس پہلی رکعت میں اس نے پڑھا، پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد اس نے پڑھا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، اس پر مقتدیوں کو آمین نہیں کہنا ہے۔ یا اسی طرح سے امام صاحب نے مثلا الحمد شریف کے بعد پڑھا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ دعا قرآن کریم کے 13ویں پارے میں ہے
لیکن امام صاحب نے اس کو بطور تلاوت کے پڑھا، بطور دعا کے نہیں. تو جب بطور تلاوت کے، بطور سورت کے اس کو پڑھا جائے گا تو اس وقت آمین نہیں کہنا ہے. نماز کے بعد جب بطور دعا کے پڑھے گا اس وقت آمین کہہ سکتے ہیں. اگر پرانا قبرستان ہو تقریباً 90 سال پرانا، اب لوگوں نے نیا قبرستان بنایا، کیا پرانے قبرستان کو عیدگاہ بنا سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب ہے بالکل. پرانے قبرستان کو جب اس کی ضرورت نہیں ہے اس کو عیدگاہ بھی بنا سکتے ہیں، اس کو مسجد بھی بنا سکتے ہیں. ظاہر ہے پرانا قبرستان آپ کے سامنے 3 آپشن ہیں، یا تو اس کو بیکار رکھیں، اور یا پھر اس کو مسجد بنائیں یا عیدگاہ بنائیں، یعنی کسی کام عبادت میں استعمال کریں. بیکار رکھنے کے مقابلے میں کسی عبادت کے کام میں استعمال کرنا زیادہ بہتر ہے، وہ مقابلے اس کو بیکار رکھا جائے. لیکن اگر نئے قبرستان کی ضرورت اسی میں ہے تو سب سے بہتر یہ ہے کہ اس کو پھر دوبارہ قبرستان کے لیے استعمال کیا جائے. لیکن اگر قبرستان الگ بنایا جا چکا ہے اور یہ اب ویران ہے اور بیکار پڑا ہوا ہے، اس میں مسجد، اس میں عیدگاہ، اس میں مدرسہ بنانا بالکل درست ہے. کیا ہے نئے مکان کی تعمیر میں اذان دینا ثابت ہے؟ جواب ہے کہ مکان کی تعمیر میں اذان دینا کہیں ثابت نہیں ہے. وجاہت نام کے صاحب ہیں، وہ کرنا سے سوال کرتے ہیں کیا کسی بچے کا نام ایمان رکھنا درست ہے؟ جواب ہے کہ ایمان ایک کیفیت کا نام ہے، ایمان انسان کا نام نہیں ہے. اسی وجہ سے اسلامی تاریخ میں ایمان کسی مرد یا عورت کا نام نہیں رکھا گیا، لہذا ایمان نام نہیں رکھنا چاہیے. یہ ایسا ہے جیسے کسی انسان کا نام ہم اسلام رکھیں، یہ ایسا ہے جیسے کسی انسان کا نام ہم نماز رکھیں، یہ ایسا ہے جیسے کسی انسان کا نام ہم حج رکھیں. حج ایک عمل کا نام ہے، نماز ایک عمل کا نام ہے، وہ انسانوں کا نام نہیں ہے. اسی طرح سے ایمان اس کیفیت کا نام ہے جو بندہ حاصل کر لیتا ہے اللہ اور اللہ کے نبی کو ویسا مان کر جیسے اللہ اور اللہ کے نبی ہیں. اس کیفیت کا نام ایمان ہے، کیفیت ایمانی. یہ ایمان کسی انسان کا نام نہ ہونا چاہیے، نہ ہو سکتا ہے، لہذا ایمان نام نہ رکھا جائے. محمد یوسف کپواڑہ سے ہے، کہتے ہیں قرآن پاک موبائل میں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں، اور کیا اس میں وضو ہونا یا نہیں؟ تو میں ابھی تھوڑی دیر پہلے اس سلسلے میں تفصیل کے ساتھ آپ جواب دے چکا ہوں. عمر شکیل سفیان سے سوال کرتے ہیں سود لینا اور دینا دونوں گناہ ہیں، یہ بتائیں سود کی شکلیں کیا کیا ہیں؟ جواب ہے کہ سود کی ایک ہی شکل ہے، چاہے کسی انسان سے اور چاہے بینک سے پیسہ لیا جائے اس نیت سے کہ یہ پیسہ جب ہم واپس کریں گے تو یہاں سے ایکسٹرا پیسہ اور دیں گے، یا اپنا پیسہ بینک میں رکھا جائے اس نیت کے ساتھ کہ ہمارے پیسے پر وہاں جو ایکسٹرا پیسہ ہوگا وہ ہم لے لیں گے. مثلا ہم نے بینک والوں سے لون لیا 1 لاکھ روپیہ، آگے چل کر کے ہمیں 1 لاکھ کے بجائے 1,10,000 1,20,000 پیسہ دیں گے. یہ جو 10 اور 20,000 یہ سود کے نام پر پیسہ گیا. اور اگر ہم نے اپنا پیسہ بینک میں رکھا اور ہمارے پیسے پر وہاں اس میں انٹرسٹ جمع ہو گیا، پھر وہ انٹرسٹ کا پیسہ ہم لیں گے، تو یہ سود لینا ہوا. سود لینا، سود دینا دونوں اسلام میں حرام ہے. سود لے کر کے اپنی ذات پر استعمال کرنا زیادہ خطرناک ہے. اس کے متعلق اللہ فرما رہے ہیں میرا ایسے انسانوں کے خلاف اعلان جنگ ہے جو سود کھاتے ہیں. سود دینے پر اعلان جنگ نہیں ہے، سود کھانے پر اعلان جنگ ہے. سود دینے والا اپنی حلال رقم سود کی جگہ پر دیتا ہے، لیکن سود کھانے والا دراصل بینک سے سود لیتا ہے یا کسی انسان سے سود لیتا ہے پھر خود کھاتا ہے. اس کے متعلق اعلان جنگ ہے. تو سود کی ایک ہی شکل ہے، وہ یہ ہے ایکسٹرا پیسہ دے کر کے ایکسٹرا زائد پیسہ لے لینا، یہاں سے پیسہ کم دینا زیادہ وہاں سے لینا، یا وہاں سے پیسہ کم یہاں سے زیادہ پیسہ لینا. سود دینا اور لینے کی، چاہے پھر یہ بینک کے ساتھ ہو، چاہے یہ انسان کے ساتھ ہو، چاہے کسی ادارے کے ساتھ ہو. یہ لکھتے ہیں لون سے کاروبار کرنا یا اسے پڑھائی کرنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ اگر کسی نے لیا تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ جواب یہ ہے کہ کوشش کرنی چاہیے لون نہ لیا جائے. لیکن اگر کسی نے لے لیا ہے اور لون سے وہ اپنا کاروبار کر رہا ہے تو کاروبار حرام نہیں ہوا، کاروبار حلال ہے. اس لیے کہ لون جتنا پیسہ لیا ہے یہ لون تو سارا اس کو واپس کرنا ہے اور ایکسٹرا وہ پیسہ واپس کرنا ہے. مثلا فرض کیجئے کسی نے 5 لاکھ روپے لیے اور اسے اپنے کاروبار سٹارٹ کیا اور وہ کاروبار چل رہا ہے، آگے چل کر کے اس کو یہ 5 لاکھ روپے بھی واپس کرنا ہوگا اور اس 5 لاکھ روپے پر ایکسٹرا 1-2 لاکھ بنامے سود کے واپس دینا ہوگا. یہ سود 2 لاکھ یا 1 لاکھ دینے کا گناہ تو ہوا، کاروبار حرام نہیں ہوگا، کاروبار حلال رہے گا. سفارش. اب سوال یہ سود کا کاروبار کون سا کاروبار ہے؟ تو جواب ہے ایک انسان نے بینک میں پیسہ رکھا، وہاں جو انٹرسٹ جمع ہوا وہ انٹرسٹ نکال کر اس نے کاروبار کھڑا کیا، یہ سارا کاروبار سودی ہے. اس کا سارا سامان حرام، اس کا پیسہ حرام، اس کا نفع حرام، اس لیے کہ اس کی بنیاد ساری کی ساری سود کی ہے. بینک سے لون لے کر کاروبار جو کیا جائے گا یہ کاروبار سودی نہیں ہے. بینک میں پیسہ رکھ کر کے سود کا پیسہ نکال کر اس سود کے پیسے سے جو کاروبار کیا جائے گا وہ مکمل طور پر حرام ہے. دونوں میں فرق سمجھ لینا چاہیے، اور اگر کسی کو سمجھنے میں کنفیوژن ہو رہا ہو تو کسی مستند سمجھدار عالم سے پہلے سیکھ لیں. اور دونوں کا حکم ایک نہیں، دونوں کا طریقہ بھی ایک نہیں ہے. سفارش کرنا صحیح ہے یا غلط؟ جواب یہ ہے کہ اچھے کام کی سفارش کرنا بہت اچھا ہے
اور برے کام کی سفارش کرنا بہت غلط ہے۔ قرآن کریم میں ہے من یشفع شفاعۃ حسنۃ یکن لہ نصیب منہا، جو اچھی سفارش کرے گا اس کے لیے اس کا حصہ ہوگا۔ تو اچھے کام کی سفارش کرنے میں ثواب بھی ملتا ہے، اجر ملتا ہے، اور ایک مسلمان کا تعاون ہوتا ہے۔ اچھے کاموں کی سفارش کی جانی چاہیے اور غلط کام سے سفارش سے بچنا چاہیے۔ لڑکی کا سکوٹی چلانا، گاڑی چلانا جائز ہے ناجائز؟ جواب ہے کہ ہاں، گاڑی چلانا، سکوٹی چلانا جائز ہے، ناجائز نہیں ہے۔ لڑکیوں کا نوکری کرنا جائز ہے ناجائز؟ اس سے پہلے میں اس بارے میں تفصیل کے ساتھ عرض کر چکا ہوں۔ ایام 20 کے جو روزے ہیں، کیا ان کے ساتھ مزید 3 روزے بڑھانے سے ماہ شوال کے 6 روزے مکمل ہو جائیں گے؟ جواب ہے کہ ہاں، ایام 20 کے 3 روزے جب آپ رکھیں گے اس وقت آپ نیت کر لیں کہ میں ایام 20 کی نیت بھی کرتا ہوں اور شوال کے 6 روزوں میں سے 1 روزے کی نیت بھی کرتا ہوں۔ اس کو کہتے ہیں تداخل نیت، ایک عمل میں کئی نیتیں جمع کی جائیں تو ایام 20 کے 3 دن اور اس کے بعد یا اس سے پہلے مزید 3 دن، تو آپ کے ایام 20 کا ثواب بھی ہو جائے گا اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے بھی ہو جائیں گے۔ آج کل عورتوں میں پارلر نام کا رجحان دن بھر بڑھتا جا رہا ہے، کیا عورتوں کا اس طرح سے بناؤ شنگار کروانا جائز ہے ناجائز؟ جواب اس کا یہ ہے، عورتوں کو اسلام نے اجازت دی ہے کہ وہ بناؤ شنگار ضرور کریں، لیکن اس بناؤ شنگار کی بھی اسلام نے حدیں مقرر کی۔ ان حدوں میں ایک اہم ترین حد یہ ہے کہ اپنے بدن کو بگاڑ نہیں سکتی، اپنے بالوں میں نقلی بال نہیں لگا سکتی، اپنے ابروں کو باریک نہیں کر سکتی، اپنے دانتوں کو صاف، اسے اپنے بدن کے بالوں کو نوچنا درست نہیں ہے، اسی طرح سے دانتوں کے بیچ میں فاصلے کرنا درست نہیں، اسی طرح سے جسم میں طرح طرح کے پھول بنانا اور ٹیٹو بنانا درست نہیں، اور اسی طرح سے نامحرم مردوں کے پاس جا کر اپنے بدن کو سجانے کے تمام کام کرانا وہ بھی درست نہیں ہے۔ اسلام بناؤ شنگار کی اجازت دیتا ہے، مگر اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہتا ہے یہ بناؤ شنگار آپ اپنے گھر میں کریں، خود کریں، بس اتنا ہی بناؤ شنگار، اس سے آگے باہر جا کر کے بناؤ شنگار کرنا اسلامی اصولوں کے مطابق صحیح نہیں ہے۔ پھر یہ بناؤ شنگار چاہے شوہر کے لیے ہو یا اپنا شوق پورا کرنے کے لیے، دونوں اجازت ہیں، مگر بیوٹی پارلر جا کر کے بناؤ شنگار کرنا فضول خرچی میں آتا ہے اور اس میں ناجائز چیزیں بھی ہوتی ہیں، اور اپنے گھر میں بناؤ شنگار کرنا بالکل جائز ہے، اور البتہ اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر نیل پالش لگائی گئی یا لپسٹک لگائی گئی تو اس کے بعد جب وضو کریں گے تو وضو ادا نہیں ہوگا، اور غسل اگر کرنا ہوا تو غسل بھی ادا نہیں ہوگا۔ تو لہذا بناؤ شنگار ضرور کیا جائے، مگر اسلامی حدود کے دائرے میں رہ کر کے بناؤ شنگار کیا جائے، اس سے باہر نہیں۔ عادل احمد صاحب، کیا غیر مسلم کے ساتھ ایک برتن میں اکٹھا کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ اسلام نے دراصل جھوٹے کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے۔ اسلام انسان کو انسان کے حیثیت سے دیکھتا ہے، اس لیے جیسے مسلمان کا جھوٹا پاک اور حلال ہے، اسی طرح سے غیر مسلم کا جھوٹا بھی پاک اور حلال ہے۔ البتہ غیر مسلم کے جھوٹے میں کچھ نہ کچھ کفر کے اثرات ضرور آئیں گے جو ایمان والے پر اثر انداز ہوں گے۔ ناجائز ہونا اور چیز ہے اور اس کے اثرات کا آنا اور چیز ہے۔ اثرات آ سکتے ہیں، مثلا نماز پڑھنے کو جی نہیں چاہے گا اس کے بعد، تو کہیں گے وجہ کیا ہوگی؟ غیر مسلموں کے ساتھ رہنے سہنے کے اثرات آ گئے، نماز پڑھنے کو جی نہیں چاہنے لگا۔ پہلے انسان کو گناہ سے بچنے کی فکر رہتی تھی، اب وہ فکر ختم ہو رہی ہے، تو یہ نام غیر مسلم کے ساتھ رہنے سہنے کے اثرات ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے اس کے جھوٹے کھانے کے اثرات میں سے ایک اثر یہ بھی آ سکتا ہے کہ آپ جو اعمال کر رہے تھے ان اعمال میں جو لذت آتی تھی وہ لذت ختم ہو جائے گی، وہ تقوی کی کیفیت جو ہے وہ متاثر ہو جائے گی، نماز میں جو لطف آتا تھا وہ ختم ہو جائے گا، دھیان ختم ہو جائے گا، اور قبض کی کیفیت طاری ہو جائے گی اور انقباض طاری ہو جائے گا۔ یہ اس کے اثرات ہیں، لیکن ناجائز نہیں ہے۔ شریعت نے جو حکم جس طرح سے دیا ہے اس حکم کو اسی طرح سے بیان کرنا ضروری ہے۔ اگر اسلام نے غیر مسلم کے جھوٹے کو ناپاک قرار دیا ہو تو سوال یہی شخص جب کرنا پڑے گا تو اس کا لعاب تو وہی والا لعاب ہے جو آج تک تھا، یہ کوئی لعاب میں چینج تو نہیں ہوا ہے، اب کیسے جائز ہو جائے گا؟ خلاصہ یہ ہے کہ اسلام نے غیر مسلم کے ہاتھ کے پکے ہوئے کھانے کو حرام نہیں کہا، اسلام نے غیر مسلم کک کے پکائے ہوئے کھانے کو ناجائز نہیں کہا، اسلام نے غیر مسلم کے ہاتھ کی بنی ہوئی مٹھائی اور بسکٹ اور کولڈ ڈرنکس اور جوس کو حرام نہیں کہا، اسلام نے غیر مسلم کے ہاتھ سے تیار کی ہوئی کوئی بھی ڈش اس کو حرام قرار نہیں دیا۔ ہاں، پاک اور ناپاک کا حکم لگایا ہے، وہ مسلمان کے ہاتھ سے ہو تب، غیر مسلم کے ہاتھ سے ہو تب۔ البتہ جو بہت تقوی والے افراد ہوتے ہیں وہ جب کسی غیر مسلم بلکہ کسی گنہگار مسلمان کے ہاتھ سے کھاتے ہیں تو فوراً محسوس کر دیتے ہیں کہ صاحب کسی بے نمازی کے ہاتھ سے تیار کی ہوئی چیز ہے، اسے سے نوست آ گئی ہے۔ تو بے نمازی ہونے کے اثرات بھی آتے ہیں اور کفر کے اثرات بھی آتے ہیں۔ ثاقب احمد وانی کپواڑہ سے سوال کرتے ہیں، اگر بہن وراثت میں حصہ اپنی مرضی سے نہیں لیتی ہے تب باپ یا بھائی کو کیا کرنا چاہیے؟ جواب یہ ہے کہ باپ کو تو
कह देना चाहिए कि मेरे मरने के बाद मेरी वरासत मेरे बच्चों में ठीक तरह से तकसीम की जाए। भाई अपना हिस्सा ले, बहन अपनी हिस्सा ले। बाप के चले जाने के बाद अब भाई की जिम्मेदारी है कि वह अपनी बहन से कहे तुम्हारा हिस्सा जो शरीयत ने मुकर्रर किया है वह हिस्सा ले लो। अगर बहन ये कहती कि नहीं मुझे हिस्सा नहीं लेना है, उसके बाद भी भाई की जिम्मेदारी है कि वह प्रॉपर्टी को तकसीम कर दे, और तकसीम करने के बाद जो बहन का हिस्सा आता है वो बहन के हवाले कर दे। जब वो बहन अपने कब्जे में लेगी, उसके बाद अगर वो बहन वापस कर देती है तो अब ये गिफ्ट और तोहफा और हिबा माना जाएगा। लिए बगैर ही बहन का माफ कर देना जो है उससे हिस्सा माफ नहीं होता है। सलामुद्दीन हंदवाड़ा से है, नमाज में ज़म्मे सूरा पढ़ने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है या नहीं? जवाब है कि नमाज में ज़म्मे सूरा से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें बहुत अच्छा है, और न पढ़ें तब भी आपकी नमाज बिल्कुल दुरुस्त और सही है। बिलाल अहमद मनीगांव से सवाल करते हैं, नमाज में पैर मिलाने और न मिलाने के बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दीजिए। जवाब यह है कि नमाजी और नमाजी का पैर मिलाने का इस्लाम में कहीं कोई हुक्म नहीं है। ऐसा हुक्म हो भी नहीं सकता है, क्योंकि नमाज में इंसान पैर से पैर मिला ही नहीं सकता है। खड़े होकर जब तक हम रहेंगे तब तक तो पाँव के पाँव से मिलेगा, लेकिन जो ही हम रुकू सजदे में जाएंगे, अतहियात में जाएंगे तो पाँव मिल ही नहीं सकता। तो जिस चीज पर अमल हो ही नहीं सकता उसका इस्लाम ने हुक्म नहीं दिया है। अलबत्ता पैरों से पैर मिलाने के माना ये है कि न कोई आदमी आगे रहे न कोई पीछे रहे। ये जो बात है बहुत लोगों के जहनों में तसव्वुर आ गया कि पाँव को पाँव से टच करके रखना है, ये गलत है, ऐसा नहीं है। अलबत्ता पाँव को पाँव से मिलाने के माना यह है कि पाँव पाँव के मुकाबिल हों, यानी एक शक्ल यह है कि पाँव पाँव से ऐसे मिलाकर रखे जाएं। हुक्म ये नहीं है, हुक्म यह है कि पाँव पाँव के बराबर हों, न आगे हो न पीछे हो, दोनों पाँव सेम आमने सामने हों, ये होना चाहिए। यानी दोनों आदमी खड़े हो जाएं, दोनों पाँवों के बीच में जितना फासला है इतना फासला इस नमाजी और उस नमाजी के पाँवों के बीच में हो। यह है वो एतदाल के साथ खड़े होने की शक्ल। बहरहाल पाँवों को पाँवों से मिलाने का हुक्म शरीयत में नहीं है। बुखारी शरीफ में बिलाशुबा इल्जाकुल काब बिल काब व इल्जाकुल मनकब बिल मनकब है। इसके माना कंधे कंधे के साथ मिलाएं का मतलब न कंधा आगे हो न पीछे हो, कंधा कंधे के साथ। जिस इंसान का कंधा ऊपर होगा दूसरे का नीचे होगा, तो ये कंधे से कंधे कैसे मिलाएगा? वो तो मिल ही नहीं सकता। इसी तरह से पाँव पाँव के साथ कैसे मिला सकेगा? खड़े जब तक है तब तक मिलाएंगे, और वहां टखने को टखने से मिलाने का लफ्ज बयान किया गया। टखना तो टखने के साथ मिल ही नहीं सकता, वहां तो ज्यादा ज्यादा एक उंगली दूसरी उंगली के साथ टच कर जाएगी। खुलासा यह है पाँव को पाँव से मिलाने का हुक्म फिजिकली नहीं है, बल्कि दरअसल ये पाँव के बराबर रखने का हुक्म है ताकि सफे बिल्कुल सही हो जाए। ये सवाल करते हैं, मैं एतकाफ में बैठा था, बीमार हुआ जिसकी वजह से मेरा 3 दिन का एतकाफ टूट गया, उसके बाद फिर एतकाफ में बैठ गया, क्या मुझे इन 2 दिनों के कज़ा लाजिम है या नहीं? तो जवाब है कि आपको सिर्फ 1 दिन के कज़ा लाजिम है। अगर अब वो बकिया दिन आपने कज़ा की नियत से अगर किए हैं तो अदा हो गई, और अगर कज़ा की नियत नहीं की थी तो वो 1 दिन का बाकी है वो पूरा कर लें। सवाल कर रहे हैं, ये आम हवा है कि दाढ़ी या सफेद बालों पर काली मेहंदी लगाकर काला कर देते हैं, क्या ये जायज है नाजायज है? तो जवाब उसका ये है, जो आदमी अभी जवान हो, बुढ़ापा भी नहीं आया है और गैर अभी निकाह भी नहीं हुआ है, उसके दाढ़ी या बाल सफेद हो गए हों, उसको काला रंग करने की इजाजत है। लेकिन जिसकी शादी हो चुकी हो, अब निकाह को कोई मसला नहीं है, उसको खालिस काला रंग करना हदीस के रूह से मना है। हाँ, वो सुर्ख रंग कर सकते हैं, मेहंदी का रंग कर सकते हैं, इसी तरह से जाफरान का रंग कर सकते हैं, या ऐसी मेहंदी जो मुकम्मल काली नहीं है, काली के करीब करीब है, उस तरह की मेहंदी कर सकते हैं। इसकी इस्लाम ने इजाजत दी है। जो इंसान शादीशुदा हो, औलादे हो, और अब निकाह का कोई मसला नहीं है, लेकिन जिनका निकाह अभी नहीं हुआ या ताज़ा निकाह हुआ है, उसके लिए इजाजत है कि वो अपने सफेद बालों को खालिस सियाह कर सकते हैं, क्योंकि इस्लाम ने वहां ऐसे मौके पर उसके निकाह की अहमियत के पेश नजर उसके लिए कंसेशन दी है। उम्मीद है कि मामला वाज़ेह हो गया होगा और आपके लिए अमल करना आसान होगा। कहा जाता है कि पानी का मौक्किल आग का मौक्किल। जवाब यह है कि न पानी का कोई मौक्किल है और न आग का कोई मौक्किल है। ये गैर इस्लामी तस्वुर है। आग अल्लाह की मखलूक, पानी अल्लाह की मखलूक, फरिश्ते मुतय्यन है। एक पानी बरसाने वाला फरिश्ता अलग है और अनाज उगाने वाला फरिश्ता अलग है, और वह हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। गरज ये कि ये कहना कि फलां चीज का मौक्किल अलग है, फलां चीज का मौक्किल अलग है, ये गैर इस्लामी तस्वुर है। और दरअसल ये उस तस्वुर की बुनियाद पर है कि हर चीज का देवता अलग है। वहीं से ये तस्वुर बाद मुसलमानों में आ गया कि हर चीज का मौक्किल अलग है, किसी का कोई मौक्किल नहीं है, सारे अल्लाह के मखलूक हैं और सब अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं। मोहम्मद इलियास साहब दराज से सवाल करते हैं, हज के लिए जाते वक्त दावत का एहतमाम करना कैसा है? जवाब है कि हज जाने से पहले दावत का एहतमाम करना सिर्फ रिवाज है, सिर्फ रस्म है, और हो सकता है कि बिदअत के दर्जे में आए। असल में
جب انسان نے ابھی عمل کیا ہی نہیں تو اس سے پہلے دعوت کس چیز کی؟ آپ عمل کر کے واپس آئیں پھر خوشی میں سب کو دعوت کھلائیں، تو ابھی گئے ہی نہیں، ابھی حج ہوا ہی نہیں، تو دعوت کس چیز کی ہے؟ یہ صرف غلط رسم ہے جو پھیل گئی ہے اور لوگ اس کو بڑے اہتمام کے ساتھ ادا کرتے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ جب حج کے لیے انسان جائے تو بالکل گمنامی حالت میں جائے، کسی کو پتہ نہ چلے، اور جن کے ساتھ کوئی خفگی ناراضگی ہو ان سے معافی تلافی کر کے چپ چاپ نکل جائیں، اور شور و شرابہ اور دکھلاوا اور نمائش بالکل نہ ہو۔ جب واپس حج کر کے کیا آئیں کہ تمام خاندان والوں کو شوق سے دعوت کی جائے، یہ ہے اصل طریقہ اور صحیح طریقہ۔ اگر عید کی نماز اور جنازے میں کوئی تکبیرات چھوٹ جائے تو اس سلسلے میں مقتدی کو کیا کرنا چاہیے؟ جواب یہ ہے کہ عید کی نماز اگر ختم ہو گئی، تکبیرات چھوٹ گئی تو اب کچھ نہیں کرنا ہے، نماز ادا ہو گئی۔ اور اگر جنازے میں امام صاحب کوئی تکبیر چھوٹ گئی اور ساتھ نماز سلام پھیر دی تو یہ جنازہ دوبارہ پڑھنا ہوگا۔ اور اگر مقتدی کو کوئی تکبیر چھوٹ گئی تو مقتدی الگ سے کچھ نہیں کرے گا، جنازہ ادا ہو چکا ہے کیونکہ امام صاحب کا جنازہ ادا ہو گیا ہے۔ عبد الرؤوف ملک اننت ناگ سے سوال کرتے ہیں کہ مسجد میں کھانا کھانا کیسا ہے؟ جواب ہے کہ ضرورت مند کو مسجد میں کھانا کھانا جائز ہے، اور بلا ضرورت مسجد کو ہوٹل بنانا جو درست نہیں ہے۔ ضرورت مند سے مراد ہے مثلا اعتکاف والا، اسی طرح سے کوئی مسافر جس کو رہنے کی کوئی جگہ نہیں، وہ مسجد میں ہے، اس کو مسجد میں کھلایا جائے تو اس میں کوئی مذاکرہ نہیں ہے۔ اعتکاف والا، اسی طرح سے مسجدوں میں افطار کیا جاتا ہے، اور حرمین شریفین میں اور بہت سارے دنیا کے مسلمان ملکوں میں مسجدوں میں شام کو افطار کیا جاتا ہے، اس کھانے پینے کی اسلام میں اجازت دی ہے۔ لیکن کچھ لوگ گھروں کو چھوڑ کر مسجدوں میں آ کر کے پورا یہ جو ہے وہیں اپنا ٹھکانہ بنائیں اور کھانے پینے کی وہی جگہ مقرر کر لیں، تو ایسا کرنا صحیح نہیں ہے۔ بربنائے ضرورت مسجد میں کھانے پینے کی اجازت ہے۔ مثلا فرض کیجئے مسجد میں امام صاحب بیان کر رہے تھے، بیان کے دوران انہوں نے پانی پی لیا، ظاہر اجازت ہے۔ اسی طرح سے مسجد میں نکاح پڑھا گیا، نکاح پڑھنے کے بعد پھر وہاں کھجوریں تقسیم کی گئی، تو ظاہر ہے مسجد میں وہ کھجوریں کھائی جا رہی ہیں، اجازت ہے۔ اسی طرح سے مسجد میں افطار ہو رہا ہے، کھجوریں تقسیم کی گئی، اسی طرح سے مٹھائی تقسیم کی گئی، پھل تقسیم کیے گئے، تو یہ کھانا پینا جائز ہے۔ اس کے علاوہ مستقل وہاں گھروں سے کھانا لا کر کے مسجد میں بلا ضرورت کے اگر کھائیں تو وہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ پھر جن صورتوں میں مسجد میں کھانے پینے کی اجازت ہے ان صورتوں میں مسجد کو پاک صاف رکھنا ضروری ہے۔ بخاری شریف میں حدیث ہے جہاں مسجد کا بیان ہے، اس میں یہ بھی آتا ہے کہ مسجد نبوی کے اندر کھجوروں کے گچھے لٹکائے جاتے تھے، اور حضرات صحابہ کرام وہاں کو گچھوں سے اتار کر کے کھجوریں کھایا کرتے تھے۔ اور آج بھی عرب ملکوں میں بہت ساری جگہوں پر مسجد میں دروازے کے پاس کھجوروں کا پورا تھیلا رکھ دیتے ہیں، اور لوگ نکلتے ہیں اور اس میں سے کھجوریں اٹھا کر کے کھاتے ہیں اور گٹھیاں وہیں ڈالتے ہیں۔ یہ عرب لوگوں کے چند اچھی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ مسجد میں پانی کا انتظام بھی رکھتے ہیں پینے کا، اور کھجوروں کے کھانے کا انتظام بھی رکھتے ہیں۔ چاہے ٹھنڈی فریج کی بوتلیں مسجدوں میں پی جاتی ہیں اور کھجوریں کھائی جاتی ہیں، تو اس طرح سے کھانے پینے میں مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن باقاعدہ مسجد کو ہوٹل کی شکل دے دی جائے وہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ آپ کے سوالات، اب یہ کچھ سوالات باقی ہیں، انشاءاللہ ہم ان کو اگلی کسی نشست میں کریں گے۔ پچھلے سوالوں میں سے بڑا اہم ترین سوال جو ہمارے بھائی نے بھیجا تھا، وہ ان کا سوال یہ تھا کہ یوٹیوب جو سوشل میڈیا کا ایک بہت مشہور پلیٹ فارم ہے، اس سے پیسہ کمانا جائز ہے ناجائز؟ اس وقت میں نے بہت اختصار کے ساتھ عرض کیا تھا کہ کچھ شکلیں جائز ہیں، کچھ شکلیں ناجائز ہیں۔ اس کے بعد پھر انہوں نے اس پر اپنا سوال دوبارہ بھیجا اور صحیح کیا اور درست کیا کہ اس میں تفصیل سے جواب دینے کی ضرورت ہے۔ تو اس سلسلے میں اب اس وقت میں قدر تفصیل کے ساتھ عرض کرتا ہوں، اس لیے کہ یوٹیوب پر پیسہ کمانے کے متعلق غور و خوض بھی کرنے کی ضرورت تھی، اور دوسرے علماء کی رائے سننے کی بھی ضرورت تھی، اور دوسرے علماء سے مشورہ کرنے کی بھی ضرورت تھی۔ اس وجہ سے سب کچھ کرنے کے بعد اب یوٹیوب کے ذریعے پیسہ کمانے کے مسئلے کے بارے میں جواب عرض کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں پہلی بات سمجھنے کی جو یہ ہے کہ جلدی میں اس طرح سے کسی چیز کو جائز و ناجائز قرار دینا کہ اس کے لیے جو ضروری تحقیق ہے وہ ابھی نہ کی گئی ہو، یہ غلط طریقہ ہے۔ جب تک کسی مسئلے کے بارے میں اچھی طرح سے معلومات نہ ہو جائیں، تحقیق نہ ہو جائے، اس کے جائز و ناجائز ہونے کا اچھی طرح سے فیصلہ نہ ہو جائے، تب تک کسی چیز کو جائز کہنا اور کسی چیز کو ناجائز کہنا بہت زیادہ نادانی کی بات ہے، اور اللہ حفاظت فرمائے ہو سکتا ہے ایسے انسان سے مواخذہ ہوگا قیامت کے دن اگر اس نے کسی جائز کو ناجائز کہہ دیا تب، اور اگر کسی ناجائز کو جائز کہہ دیا تب، دونوں صورتوں میں مواخذہ ہوگا اور پکڑ ہوگی۔ یعنی
یہ کہا جائے گا کہ ایک چیز جائز تھی، تمہیں کس نے حق دیا تھا اس کو ناجائز کہنے کا، اور ایک چیز ناجائز تھی، تمہیں کس نے حق دیا تھا اس چیز کو جائز کہنے کا۔ اس لیے یہ جو ہمارے بعض دفعہ ہماری زبانوں پر بلا تحقیق کیا جاتا ہے، یہ چیز حرام، یہ چیز جائز، یہ درست، یہ صحیح طریقہ نہیں ہے۔ اس میں بہت محتاط ہونا چاہیے کہ آدمی حلال کو حرام بولنے لگے اور حرام کو حلال بولنے لگے، اس میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے۔ لہذا عام طور پر جو محتاط علماء ہوتے ہیں وہ کوشش یہ کرتے ہیں جب تک کسی مسئلے کے بارے میں پوری بصیرت نہ ہو جائے، اس کے جائز یا ناجائز ہونے کا پورا انشراح نہ ہو جائے، اطمینان نہ ہو جائے، تب تک وہ توقف کرتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں، بلکہ کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم۔ امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کے متعلق کتابوں میں لکھا ہوا ہے، ان سے پوچھا گیا مسئلہ، انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم۔ دوسرا مسئلہ پوچھا گیا، انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم۔ تیسرا مسئلہ پوچھا گیا، انہوں نے کہا لا ادری۔ چوتھا مسئلہ پوچھا گیا، انہوں نے کہا لا ادری، مجھے نہیں معلوم۔ 30-40 مسئلوں میں سے چند مسئلوں کے بارے میں انہوں نے جواب دیا، باقی ہر مسئلے کے بارے میں انہوں نے کہا لا ادری، مجھے نہیں معلوم۔ ہمارے بزرگوں اور اسلاف کا رویہ یہ رہا ہے۔ بہرحال ہم لوگ بھی کوشش کرتے ہیں کہ جب تک کسی مسئلے کے بارے میں پورا انشراح نہ ہو جائے، پورا اطمینان نہ ہو جائے جائز ہونے یا ناجائز ہونے کا، تب تک اپنی زبان سے ناجائز ہونے کا فیصلہ سناتے ہیں اور نہ ناجائز ہونے کا فیصلہ سناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس روش کو پر باقی رکھے اور اس میں جو احتیاط ہے اس احتیاط کا ہم کو اور ساری امت کو نفع اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یوٹیوب سوشل میڈیا کا ایک مشہور پلیٹ فارم ہے۔ اس میں کوئی بھی بندہ دنیا کے کسی بھی کونے سے اپنی ویڈیو ڈال سکتا ہے اور پوری دنیا میں یہ ویڈیو گھر بیٹھے بیٹھے آسانی کے ساتھ دیکھی جا سکتی ہے۔ یوٹیوب سے پیسہ کمانے کے کئی طریقے ہیں۔ اس میں ایک طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یوٹیوب انسان کو موقع دیتا ہے کہ وہ ناظرین اور سبسکرائب کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد کو جمع کرے۔ اگر ایک خاص تعداد کو جمع کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو بعد میں اس کو معاوضہ ملتا ہے، اور یہ جو معاوضہ ملتا ہے وہ کیا کہ جب وہ تعداد وہ پوری کر لیتا ہے تو اس کے بعد پھر چونکہ اس کی تعداد اس درجے میں آ گئی، اب اس کے چینل پر اشتہارات آنے لگتے ہیں، کیونکہ اس کے جو سبسکرائبر ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں جمع ہو گئے ہیں، تو اب اس کے یوٹیوب پر یہ اشتہارات آئیں گے تاکہ وہ زیادہ زیادہ ناظرین وہ اشتہارات دیکھیں، اور اشتہارات جن کمپنیوں کے ہوتے ہیں ان کمپنی کی سیل ہوگی۔ یہ جو اشتہارات ہوتے ہیں ان اشتہارات کے ذریعے سے لوگ پیسہ کماتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ پیسہ کمانا جائز ہے ناجائز؟ تو خلاصے کے طور پر آپ سمجھ لیں کہ اگر دو باتیں پائی جا رہی ہیں تو یہ پیسہ ناجائز ہے، اور اگر دو باتیں نہیں پائی جا رہی ہیں تو یہ پیسہ کمانا جائز ہے۔ وہ دو باتیں کون سی ہیں؟ سوال یہ ہے کہ اشتہار کس چیز کا ہے۔ اگر ناجائز چیز کا اشتہار ہے، مثلا شراب کا، مثلا بینک کا، مثلا انشورنس کمپنی کا، مثلا کسی ڈانس پروگرام کا، مثلا کسی غلط فنکشن کا، یا مثلا کسی غلط ایونٹ کا اگر ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے تو وہ ایڈورٹائزنگ چونکہ ناجائز کام کی ایڈورٹائزنگ ہے، اور اسلام کہتا ہے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، ناجائز کاموں میں تعاون مت دو، اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں إِنَّ الَّذِينَ يُحِبُّونَ أَن تَشِيعَ الْفَاحِشَةُ فِي الَّذِينَ آمَنُوا لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، جو لوگ فحش کام دنیا میں پھیلا رہے ہیں ان کے لیے دنیا اور آخرت میں عذاب ہے۔ تو چونکہ ناجائز چیزوں کی ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے، اس ناجائز چیزوں کی ایڈورٹائزنگ کے ذریعے سے جو پیسہ آئے گا وہ پیسہ حرام ہوگا۔ شکل نمبر 2، جائز چیزوں کی ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے، مثلا قسم قسم کے کپڑوں کی ایڈورٹائزنگ ہے، آن لائن شاپنگ کرنے کی ایڈورٹائزنگ ہے، آن لائن مارکیٹنگ کرنے کی ایڈورٹائزنگ ہے، اس طرح کی، یا بہت سارے کسی کمپنی کے پروڈکٹس کی ایڈورٹائزنگ ہے، یا مثلا گاڑیوں کی ایڈورٹائزنگ ہے، یا اسکوٹر موٹر گاڑیوں کی ایڈورٹائزنگ ہے۔ غرض یہ کہ جائز، یا مختلف قسم کے کھانوں کی ایڈورٹائزنگ ہے۔ غرض یہ کہ کھانے پینے، لباس اور دوسری استعمال کی چیزوں کی ایڈورٹائزنگ ہے، تو یا مکانوں میں طرح طرح کی جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں ان کی ایڈورٹائزنگ ہے، تو یہ ایڈورٹائزنگ چونکہ جائز ہے، اس لیے یہ اس ایڈورٹائزنگ کی وجہ سے پیسہ جو آئے گا وہ حرام نہیں ہوگا۔ مگر اگر یہ ایڈورٹائزنگ کی جا رہی ہے عورتوں کے ذریعے سے، اور وہ عورتیں جو ہے وہ فیشن کے ساتھ اور عریانیت کے ساتھ وہ ایڈورٹائزنگ کر رہی ہیں، مثلا فرض کیجئے اچھے کپڑوں کی ایڈورٹائزنگ کی جا رہی ہے، مگر ایڈورٹائز کے لیے استعمال کیا گیا کسی خاتون کو، اور وہ خاتون ڈانس کرتے ہوئے، ناچتے ہوئے، کپڑے لہراتے ہوئے دکھا رہی ہے، تو جواب آئے گا ایڈورٹائزنگ تھی جائز چیز کی، مگر ایڈورٹائزنگ کا طریقہ غلط تھا۔ وہ طریقہ تھا عورت کے ناچ گانے کے ذریعے سے، عورت کے ماڈلنگ کے ذریعے سے، یا عورت کے رقص کے ذریعے سے۔ تو غرض یہ کہ طریقہ کار غلط رہا، چیز جائز تھی
جب جائز چیز کی ایڈورٹائزنگ ہو اور طریقہ کار بھی غلط نہ ہو تو اب جو پیسہ آئے گا وہ پیسہ حلال، اور اگر ناجائز چیز کی ایڈورٹائزنگ ہو اور اب پیسہ آئے تو وہ ناجائز، اور اگر جائز چیز کی ایڈورٹائزنگ ہو لیکن عورت استعمال ہو رہی ہے تو یہ پیسہ بھی ناجائز ہے، کیونکہ طریقہ غیر شرعی ہے، غیر شرعی طریقہ، مگر اصل میں وہاں ایڈورٹائزنگ جو ہے وہ چیز کی ہے۔ عورت کا یہ طرز عمل، عورت کو بیچ میں لانا جو ہے یہ وہ میجر عنصر نہیں ہے جس کی وجہ سے ساری آمدنی حرام ہو جائے گی، اس کا صرف کچھ جز حرام ہو جائے گا۔ اب اگر ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے مثلا خدا نہ خواستہ ناجائز چیز کی، اور اب پیسہ آ رہا ہے تو سارا کا سارا پیسہ صدقہ کرنا ضروری ہے۔ اور اگر جائز چیز کی ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے مگر بیچ میں عورت نے ایڈورٹائزنگ کی ہے اور عورت استعمال ہوئی ہے اور ننگا پن استعمال ہوا ہے تو اس وقت کچھ پرسنٹ پیسہ جو ہے وہ صدقہ کر دینا چاہیے، اس لیے کہ یہ سارا کا سارا مکمل حلال نہیں ہے۔ مکمل اس لیے حلال نہیں ہے کہ بیچ میں عورت آئی ہے، اور عورت کا ننگا پن اسلام میں حرام ہے، اسلام میں منع ہے۔ تو عورت کے ننگے پن کی وجہ سے اس میں ناجائز جز داخل ہو گیا، لیکن کل کا کل یہ ناجائز نہیں، کیونکہ ایڈورٹائزنگ جو ہے جائز چیز کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ واضح ہو گیا ہوگا، لیکن اگر ابھی واضح نہیں ہوا تو اگلی کسی نشر میں اور ڈیٹیل کے ساتھ یوٹیوب کے ذریعے پیسہ کمانے کی ساری شکلیں الگ الگ کر کے پھر ساری شکلوں کا حکم میں الگ الگ بیان کروں گا۔ اس وقت میں شارٹ میں پھر دوبارہ اس کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ یوٹیوب سے پیسہ کمانے میں 2 شرطوں کے ساتھ اجازت ہے، اور 2 شرطوں میں سے ایک چیز اگر ٹوٹ جائے گی تو ناجائز ہو جائے گا۔ شرط نمبر 1، ایڈورٹائزنگ جائز چیز کی ہو، اب جو آمدنی ہوگی تو جائز ہوگی، اور نمبر 2، جائز چیزوں کے ایڈورٹائزنگ میں خاتون، عورت، ڈانس وغیرہ کے ذریعے استعمال نہ ہو رہی ہو۔ اگر ایسا ہوا تو وہ آمدنی جو ہے اس کا کچھ حصہ جائز ہے، کچھ حصہ ناجائز ہے۔ جو ناجائز حصہ ہے وہ صدقہ کر دینا چاہیے، اور جو ناجائز حصہ صدقہ کرنا چاہیے اس لیے نہیں کہ اس سے صدقے کا ثواب ملے گا، بلکہ اس لیے کہ وہ پیسہ آپ کو اپنی ذات پر خرچ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ دراصل انسان کے پاس اگر ناجائز پیسہ آ جائے تو ناجائز پیسے کے لیے حکم کیا ہے؟ جواب ہے کہ اس کو غریبوں میں تقسیم کر دینا چاہیے، اور یہ حدیث میں ہے لا صدقۃ من غلول، کہ ناجائز ذریعے سے جو پیسہ جمع کیا گیا اس کو صدقہ نہیں کر سکتے ہیں، صدقے کی نیت نہیں، اپنے غریبوں کو وہ پیسہ دے دینا چاہیے۔ تو جس جائز چیز کی ایڈورٹائزنگ میں کوئی خاتون بیچ میں استعمال ہوئی ہے یا کوئی اور ناجائز ذریعہ استعمال ہوا ہے، اس سے جو پیسہ آیا ہے اس کا کچھ پرسنٹ 5 یا 10% جو ہے وہ غریبوں میں تقسیم کر دینا چاہیے، اور باقی آپ کا پیسہ جائز ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ ناجائز ایڈورٹائزنگ ہے تو پیسہ ہی جائز نہیں، اور اگر مکمل عورتوں کے ذریعے سے ناجائز چیز کی ایڈورٹائزنگ ہو رہی ہے، مثلا شراب کمپنی کی ایڈورٹائزنگ عورت کے ذریعے سے ہے، تو یہ تو کہتے ہیں یہ ڈبل حرام ہو گیا، ایک تو شراب کی ایڈورٹائزنگ، اوپر سے عورت کے ذریعے سے، شرابیوں کے ذریعے سے، بہرحال وہ تو مکمل طور پر حرام ہو جائے گا، وہ پیسہ استعمال کرنا بالکل جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر ان ایڈورٹائزنگ کو کیا ایسی کوئی شکل ہے کہ ان غلط ایڈورٹائزنگ کو ہم روک دیں؟ تو جواب ہے کہ یہ ٹیکنیکل کا معاملہ ہے، اور جو اس سلسلے میں ماہرین ہیں وہ بتا سکتے ہیں کہ آپ اپنے چینل پر غلط ایڈورٹائزنگ کو کیسے روک پائیں گے اور کیسے ان کو بین کر سکتے ہیں۔ یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہے، اور وہ بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ شانہ آپ کے سوالات کو بھی اور ہماری طرف سے پیش کیے گئے جوابات کو بھی ہم سب کی ہدایت کا ذریعہ بنائیں، اور دین اسلام کے اچھے سمجھنے کا اور اسلام کے متعلق اگر کہیں کوئی غلط فہمی ہے تو غلط فہمی کے دور ہونے کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آپ کے کچھ سوالات ابھی باقی ہیں، انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم ان باقی سوالوں کا بھی جواب پیش کریں گے۔ شکریہ۔ اللہ تعالیٰ بہت خوش رکھے، بہت عافیت میں، بہت ہدایت پر قائم و دائم رکھے۔ اللہ علم، عمل، صلاح اور تقوی اور دنیا اور آخرت کے ہر طرح کی کامیابی نصیب فرمائے۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔